لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء مطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواضر. قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. ہمارے بیانات سننے کے لیے ہماری آفیشیل چینل ہوپ اسٹوڈیو کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ نحمدہ وصلی علی رسول الکریم، اما بعد، جینیس ٹاک کا ایک اور پروگرام لے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھی نثار احمد ڈار صاحب ہمارے دوسرے ہوسٹ ہوں گے، اور جو ہمارے مہمان ہیں آج کے پروگرام میں وہ کوئی عام شخصیت نہیں ہے، وہ معروف اور مشہور شیخ الحدیث محترم مولانا محمد رمضان بٹ البزلوی المدنی حفظہ اللہ ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف فرما ہے، اور ہم اور زیادہ خوشی محسوس کرتے ہیں کہ ہمارے استاد جن سے ہم نے علم حدیث پڑھا ہے وہ آج ہمارے اسٹوڈیو میں موجود ہیں۔ اور اس پروگرام میں ہم محترم محمد رمضان بزلوی صاحب کو یہاں پہ خوش آمدید کرتے ہیں، اور سوالات جوابات کا سلسلہ جاری رہے گا، اور ہم ان سے پوچھیں گے کہ ان کی ابتدائی تعلیم اور ابتدائی جنم کہاں پہ ہوا، کس شہر میں ہوا، کس طرح ہوا، کیا حالات تھے ان کے۔ تو یہ سوال ہم محترم محمد رمضان بزلوی صاحب سے پوچھتے ہیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہاں ایک جگہ جمع کیا، اور یہ جو سیشن ہے سوال جواب کا، اللہ کرے کہ یہ ہمارے لیے مفید ثابت ہو، اور میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے شاید مجھے اس لائق سمجھا کہ آپ نے یہاں اپنے اسٹوڈیو میں دعوت دی، اس کا بہت بہت شکریہ۔ تو آپ کا سوال ہے کہ سب سے پہلے میری پیدائش جو ہوئی ہے وہ بزلہ میں ہوئی ہے، وہ ایک گاؤں ہے، کھڑی سے اوپر ایک علاقہ ہے دور، تو اس کا نام ہے بزلہ۔ بزلہ میں میری جو ہے ولادت ہوئی ہے 1966 میں۔ اس کے بعد جو تعلیمی سلسلہ ہے، لوگ جو ہے جیسے آپ جانتے ہیں کہ پہلے لوگ یہاں حنفی کے نام سے تھے، لیکن وہ شرک بدعات اور خرافات میں ملوث ہوتے تھے، لائل بیت کی وجہ سے، ناواقفیت کی وجہ سے۔ اور ہمارے گاؤں میں ایک استان بھی تھا، تو لوگ جو ہے وہاں خوب جایا کرتے تھے، تو اتفاق سے اللہ تعالیٰ کو کرنا تھا، اللہ تعالیٰ کو ہدایت دینی نصیب تھی، تو ہمارے ایک وہاں جیسے آپ جانتے ہوں گے کہ پیر جو ہے گاؤں میں جایا کرتا ہے، اور پھر وہ لوگوں کے ہاں بیٹھتا ہے، آج ایک گھر میں، کل دوسرے گھر میں، پرسوں تیسرے گھر میں۔ تو ہمارے ایک پیر صاحب تھے، ان کا نام تھا سراج الدین، اور ان کی تعلیم، وہ عام پیروں سے تھوڑا الگ تھے، ان کی تعلیم تھی اس وقت منشی فاضل، ڈگری ان کے پاس تھی منشی فاضل، اس وقت کی منشی فاضل جو ہے وہ آج کل کی ڈگری کے مقابلے میں ماشاء اللہ آج کل کے پی ایچ ڈی کے برابر، ہاں وہ تقریباً پی ایچ ڈی کے برابر ہے۔ تو ان کا تاثر جو ہے جماعت اسلامی کے ساتھ تھا، وہ جماعت اسلامی تھے، لیکن پیر کا جو پیشہ تھا ان کا وہ بھی چالو تھا۔ تو اس نے وہاں پر چند بزرگوں کو لے کر کے جو ہے یہاں جماعت اسلامی کے بڑے بڑے جو ان کے رکن تھے،
تو اس میں سر فہرست غلام نبی احرار صاحب جو ان کے عالم مانے جاتے تھے شوپین کے رہنے والے, ان کو بھی لایا اور کئی آدمیوں کو لایا اور انہیں ایک کاغذ بنایا, معاہدہ کیا کہ ہم استان نہیں جایا کریں گے, یہ استان جو ہے یہ شرک ہے. اسی طرح سے جو وہاں جب رشتہ ہوتا تھا لڑکیوں کا, تو جو لڑکی کے لیے رشتہ مانگتا تھا وہ کہتا تھا زمین کتنی دیں گے, تو اس طرح سے کئی کنال زمین اس کو دینی پڑتی تھی تب جا کر کے اس کو رشتہ ملتا تھا. تو اسی طرح سے اور بھی جو ہے شادیوں میں جو خرافات ہیں, گانے بجانے ہیں مردوں کا عورتوں کا, یہ سلسلہ تھا. تو اس سلسلے میں انہوں نے ایک معاہدہ بنایا کہ ہم ایسا نہیں کریں گے, یعنی یہ گانے وانے جو ہے. اسی طرح سے وہاں ماموں جو ہے وہ تو کہتے ہیں ہم ماتموج, وہ آتے تھے وہ ناچتے تھے خوب, اور کیا نام ہے بندوق وغیرہ وہ سلامی وغیرہ کیا کرتے تھے. تو اس طرح سے ان چیزوں کا انہوں نے معاہدہ کیا کہ یہ چیزیں ہم اب نہیں کریں گے انشاءاللہ, نہ استان جائیں گے شرک کریں گے, نہ بدعات خرافات میں حصہ لیں گے. اس طرح کی چیزیں انہوں نے ایک معاہدہ بنایا, اور البتہ اس میں ایک معاہدے میں ایک چیز تھی کہ ہم حنفی مسلک پر قائم رہیں گے. تو اتفاق کی بات ہے کہ جب انہوں نے وہاں جو درسگاہ قائم کی, تو اس درسگاہ کا میں سب سے سمجھ لیجیے پہلا بیچ ہمارا ہی تھا. جب القلی صلیح میں آئے تو الحمدللہ وہاں بھی ہمارا پہلا ہی بیچ تھا. تو ہم نے وہاں 3 سال تعلیم حاصل کی اپنے گاؤں میں, تعلیم اسلام کے نام سے مدرسہ تھا جماعت علمیوں کا, تو وہیں سے ہم نے تعلیم کا آغاز کیا ہے, شروعات کی ہے. 2-3 سال ہم نے وہاں پڑھا, پھر اس کے بعد جو ہے گورنمنٹ سکول میں چلے گئے, داخلہ لیا. تو اس کے بعد جو ہے گورنمنٹ سکول کی تعلیم حاصل کی 8ویں تک لگ بھگ. پھر اس کے بعد مجھے شوق پڑھنے کا, مجھے بہت شوق تھا پہلے سے ہی. تو پھر اس کے بعد مجھے شوق ہوا کہ میں کچھ پڑھوں, قرآن وغیرہ سیکھوں, تو میں گھر سے بھاگ کر کے آیا ہوں اور بربر شاہ پہنچا ہوں اور یہاں القلی صلیح میں داخلہ لیا ہے. تو وہاں آپ کو کس نے راستہ دکھایا کہ آپ بربر شاہ جائیں اور القلی صلیح میں ایڈمیشن؟ چونکہ ہمارے پھوفزاد بھائی ہیں مولانا جمال الدین اسد صاحب, تو وہ چونکہ یہاں پہلے دار القلوب العزیز میں پڑھ چکے تھے, اس کے بعد وہ پھر باہر یو پی میں گئے, وہاں سے فراغت کر کے آئے. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ فراغت کے بعد کہا کہ مجھے اب سری نگر میں جانا ہے, اور وہاں مولانا نور الدین صاحب ان دونوں تھے, کہا انہوں نے کہا کہ وہیں سے لڑکے بھی لانا. تو وہ سرما میں ادھر ادھر گھومتے رہے, لوگوں سے مانگتے رہے کہ ایک لڑکا دے دو پڑھنے کے لیے عربی تعلیم کے لیے. تو اس میں میرا بھی نام تھا, لیکن اس اتفاق کے والد صاحب کا کچھ تکلیف ہو گئی, ان کو کچھ چوٹ آ گئی تھی, پھر انہیں مانا نہیں اس وقت. کہا نہیں میں آپ کو کیسے چھوڑوں گا کہ یہاں گھر میں کون کام کرے گا, میں ہی بڑا لڑکا تھا اور یہ بھائی میرے چھوٹے تھے اس وقت. تو اس لیے جو ہے مجھے اس وقت جو ہے موقع نہیں ملا آنے کا. اس کے بعد 2-3 مہینے بعد پھر میں سکول بھی گیا, 2-3 مہینے بعد جو ہے پھر میں نے وہاں سے راستہ لیا یہاں کا, بھاگ کر کے آئے ادھر. اگر میں گھر والوں سے پوچھتا تو وہ لوگ اجازت نہیں دیتے تھے, اس لیے بھاگ کر کے آ گیا اور بربر شاہ پہنچا. اس طرح آپ کا ایڈمیشن بازار طور القلیۃ السلفیہ بربر شاہ میں ہو گیا. بربر شاہ میں ہوا. اس کا اصل وجہ جو ہے, اس کی اصل وجہ جو میں وہاں سے بھاگا, بھاگنے کا ایک سبب بنا, ہمارے ایک چچیرے بھائی ہیں لیکن وہ کافی ایجڈ ہیں, مول جمال صاحب کی عمر کے برابر کے ہوں گے, میرے ہاتھ میں ہمیشہ کتاب رہتی تھی. تو انہوں نے ایک مرتبہ مجھے دیکھی کتاب, نیو سٹائل ان دنوں ہوتی تھی وہ الفاظ معنی یاد کرنے کے لیے, تو اس میں دیکھا کہ ذرا کتاب میں پڑھوں گا. انہوں نے جو پڑھا تو اس نے کہا کشمیر میں حتم ایکن وقت سالوں میکن پاڑا کن جگہ سے. تو میں نے ان کو جواب دیا اہلی کا کمان کمان کی ہو تو کارکھنے کی ہی. تو انہوں نے کہا کہ نہیں کریں گے اب ان شاء اللہ, کل صبح آنا تو ضرور چلیں گے. تو میں کل ایک دن آیا تو ان کے گھر میں رہا, ادھر کوئی نہیں تھا, ڈیرا اوپر تھا تو ان کا کوئی نہیں تھا, تو وہ دن ہم نے وہیں گزارا. اور دوسرے دن جو ہے اس نے کہا کہ آپ ادھر سے نیچے سے چلیں اور ہم میں اوپر سے آؤں گا. اوپر سے مطلب ہے کہ ہم ادھر سراچ وغیرہ پہاڑ سے اور ہم ناچنا سے, لیکن مجھے لگا کہ شاید یہ مجھے غلط کہہ رہا ہے, تو ہو سکتا ہے یہ آئے نہ آئے. میں بانال پہنچا تو بہت انتظار کیا, جب عصر کی نماز ہو گئی تو عصر کی نماز پر وہ پہنچ گیا, تو مجھے اطمینان ہو کہ چلو الحمدللہ اب آ گیا. تو پھر دوسرے دن آیا سری نگر. اس وقت ہم نے 5 روپیہ 10 پیسہ دیا ہے سری نگر تک کرایہ بانال سے سری نگر, سری نگر تک 5 روپیہ 10 پیسہ 5 روپیہ 10 پیسہ یہ اس وقت کی بات ہے. تو اور پھر جب بربر شاہ پہنچے,
برشا میں ہمارے وہ چچن بھائی عبدالرحمٰن صاحب تھے, جب ان سے مول جمال الدین صاحب نے کہا کہ فلاں شخص جو آئے ہیں تو وہ بہت خوش ہو گئے. وہ دیکھ رہے تھے وہاں, وہ پلروں پر جب جو ہے بلنگ قائم تھی تو وہ دیکھ رہے تھے اوپر سے کہاں ہیں یہ لوگ. تو اس طرح سے ہم نے الحمدللہ وہاں سے جب سفر کیا تو 5 مئی کا ڈیٹ جو ہے 5 مئی تھی, اور اس وقت جو ہم یہاں کلیہ سلفے میں پہنچے تو پھر داخلہ لیا الحمدللہ. سب بعد السلام آپ سے یہ پوچھنا چاہیں گے کہ کیا وجہ تھی کہ مروجہ تعلیم کو چھوڑ کے آپ نے جو ہے القلیۃ السلفیہ اختیار کیا, حالانکہ ابھی آپ کو اس بارے میں معلومات بھی نہیں تھی کہ القلیۃ السلفیہ کیا ہے, وہاں کون سی تعلیم دی جاتی ہے, کس طرح سے دی جاتی ہے, لیکن کیا یہ آپ کے اندر پہلے سے ہی شوق تھا کہ آپ دینی تعلیم حاصل کریں جبکہ آپ کے پاس دوسری بھی آپشنز تھی مروجہ تعلیم کی؟ اس میں سب سے پہلی وجہ کہ ہمارے گاؤں میں تعلیم زیادہ عام نہیں تھی, گورنمنٹ تعلیم بھی اتنی زیادہ عام نہیں تھی, نہ کوئی ملازم تھا نہ کوئی ذرا معمولی, تو اس لیے اس کا جو ہے یہ شوق ہونا یہ سیدھی سی بات ہے کہ زیادہ نہیں تھا, تعلیم کا ماحول نہیں تھا, ان پڑھ تھے لوگ سارے. البتہ مجھے یہ تھا کہ شروع سے ہی وہ دینی تعلیم کا تھوڑا ذہن تھا, دینی تعلیم شروع میں ہم نے پڑھی تھی اور اس میں قرآن کا میں سوچ رہا تھا قرآن پڑھوں گا, قرآن پڑھنے کے لیے زیادہ سے زیادہ ترجمہ پڑھوں گا, اتنا زیادہ مجھے علم نہیں تھا کہ اس میں یہ سلیبس ہوتا ہے وغیرہ, اتنا زیادہ نہیں تھا, لیکن یہ ہے کہ تھوڑا سا دینی مزاج اللہ تعالیٰ نے دیا تھا. میں والد صاحب کے ساتھ جب کبھی جماعت اسلامی کے اجلاس میں جلسوں میں اجتماعات میں جایا کرتا تھا تو میں والد صاحب سے کہتا تھا میں بھی آپ کے ساتھ آؤں گا, تو یہ شوق تھوڑا سا پہلے سے ہی تھا, تو اس لیے جو ہے میں یہ سوچ کے آیا کہ قرآن میں پڑھوں گا اور قرآن کا ترجمہ پڑھوں گا, بس اتنی سی اس وقت جو مختصر بات تھی, اس میں زیادہ کوئی علم نہیں تھا, اس کے بارے میں زیادہ معلومات نہیں تھی, لیکن پھر جب یہاں آئے الحمدللہ یہاں درس نظامی تھا, درس نظامی جو ہے پھر اس کے بعد شروعات. شیخ صاحب آپ نے ذکر کیا کہ ہم گھر چھوڑ کے آئے, گھر سے بھاگ کے آئے, تو ظاہر سی بات ہے اس وقت جو ہے جو مواصلاتی نظام اتنا ہی نہیں تھا, فونز نہیں تھے, تو آپ کے گھر والوں کو آپ کے جانے کے بعد پریشانی بھی لاحق ہوئی ہوگی, تو کیسے آپ نے ان کو پھر مطلع کیا کہ ہم یہاں پہ سری نگر آئے ہیں اور سری نگر میں القلیۃ السلفیہ کے اندر زیر تعلیم ہے؟ جب ہم ادھر چلے آئے تو والد صاحب جو ہے انہوں نے سنا کہ وہ بھاگ گیا ہے, تو بھاگنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کو سمجھ آ گیا کہ یہ جمال الدین صاحب کے پاس گئے ہوں گے, اس لیے کہ ماحول بھی ماحول تھا نا پہلے, تو آپ نے پہلے سے وہ ماحول بنا کے رکھا, پہلے انہوں نے کہا تھا نا کہ میں ان کو لے جاؤں گا سری نگر میں, تو ان کو پتہ چل گیا کہ اب یہ نہیں مانے گا, اس کو شوق تھا پہلے سے ہی تو اب یہ ماننے والا نہیں, تو انہوں نے 2-3 دن کے ایک ہفتے کے بعد جو ہے ایک آدمی کو بھیجا, اس میں جو ہے کمبل اور یہ کچھ بستر وستر جو ہے رکھا, یہ ان کے ساتھ ان کے ہاتھ دیا تھا, کہا یہ پہنچا دو, ان کو پتہ چل گیا تھا کہ یہ مطلب ماحول جو ہے اس قسم کا تھا بنا ہوا تھا, اس لیے ان کو پتہ یہ کہیں نہیں گئے ہوئے, یہ گئے ہوں گے تو جمال صاحب کے پاس گئے ہوں گے. پھر وہ آدمی آیا, میں بستر وغیرہ لایا, اس کے بعد جو ہے انشاءاللہ تعلیم کا سلسلہ شروع ہو گیا. شیخ صاحب یہ القلیۃ السلفیہ میں جب آپ پڑھ رہے تھے تو وہاں کا تعلیمی معیار کیسا تھا؟ الحمدللہ وہاں اس وقت جو ہے 2 استاد تھے, اس وقت عصری 2 مولانا محمد اسماعیل عصری صاحب تھے اور مولانا جمال الدین عصری صاحب تھے, یہی 2 استاد تھے عربی کے, تو ماشاء اللہ انہوں نے تو بڑی محنت کی, زبردست تربیت کی ہے, ہر چیز ہمیں سکھائی ہے جو ان کے اس میں تھا سلیبس کے حساب سے, تو ہر چیز کو سمجھانے کی کوشش کرتے تھے, کیا نام ہے پڑھانے کی کوشش کرتے تھے. ان 2 اساتذہ کے بارے میں ہم بارہ کہتے آئے ہیں کہ ان 2 اساتذہ کا احسان نام پر بہت زیادہ ہے, اگر دوسروں کا مقابلہ کیا جائے تو دوسروں کے مقابلے میں ان 2 کا پلڑا بھاری رہے گا, اس لیے کہ انہوں نے ابتدائی تعلیم تربیت وغیرہ کی ہے, یہ کیا نام ہے انجمن میں بھی, درس بھی, تدریس میں بھی اور دوسری چیزیں بھی انہوں نے سکھائی ہیں, ماشاء اللہ یہ بھی بہت محنت کرتے تھے اور ہم بھی الحمدللہ بہت محنت کرتے تھے, اور بعض مرتبہ یہ لوگ ہمیں کہتے تھے کہ چلو عصر کے بعد جو کھیلنے جائیں گے پولو گراؤنڈ, لیکن ہم نہیں مانتے تھے تو یہ زبردستی ہمیں لے جاتے تھے, تو اس طرح کا انہیں ان کے احسانات بہت زیادہ ہیں 2 عاصف صاحب کے. پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ 2-3 سال کے بعد ایک اور استاد آ گئے مجتبہ صاحب, پھر اس کے بعد آئے اسمت اللہ صاحب ندوی صاحب جو سب سے پہلے مدینہ مادنی استاد تھے وہ آئے, تو اس طرح سے وہ پھر اساتذہ کی کھیپ جو ہے وہ بڑھتی رہی, تو الحمد للہ اور سارے اساتذہ الحمد للہ ہمارے اچھے تھے, تو کہہ سکتے ہیں صاحب کا زیادہ رہا ہے جمال الدین عاصف صاحب کا اور اسماعیل صاحب کا زیادہ, اس میں عمل رہا ہے. آپ کے لیے ایک خوشگوار ماحول پیدا کیا آپ کی تعلیمی جو آپ کا سفر تھا اس کے لیے,
تو اس میں جو خاصا رول رہا ہے وہ ہے محترم اصری صاحب اور جو ہے محمد اسماعیل اصری صاحب, تو ان کا ایک خاصا رول رہا ہے کہ آپ کے لیے خوشگوار ماحول پیدا کیا ہے تاکہ آپ اپنا یہ تعلیمی سفر جاری رکھ سکیں. جی تو جب آپ الکلیت السلفیہ میں تھے, اس وقت کی جو الکلیت السلفیہ میں اس وقت جو تعلیمی نظام چل رہا تھا اس کے حوالے سے تھوڑی سی ہمیں وضاحت کیجیے. تعلیمی نظام کا جو درس نظامی ہے وہ جامعہ سلفیہ بنارس سے بن کے آیا تھا. اس میں لکھا ہے کہ شیخ عبید اللہ صاحب صاحب المشکات جو شیخ الحدیث تھے انہوں نے بنایا ہے, اس کو ترتیب دیا ہے, تو وہ جامعہ سلفیہ کے موافق سلیبس تھا, تو اسی سلیبس کو وہ پڑھا رہے تھے. تو اس میں ماشاء اللہ وہ محنت کراتے تھے, خود بھی محنت کرتے تھے اور محنت سے پڑھاتے تھے الحمدللہ, اور ہمیں بھی محنت کرنے کا شوق تھا اور ہم پڑھ رہے تھے. وہ اس میں جو ہے آج کل جو ہماری ٹائمنگ ہے مثلا 10 بجے سے لے کر کے 3 بجے تک یا 4 بجے تک, وہ تو صبح شام بھی ہمیں پڑھاتے تھے, عصر کے بعد بھی کبھی کبھی, مغرب کے بعد کبھی, عشاء کے بعد کبھی, فجر کے بعد بھی درس جا کے. ان کو بھی یہ نہیں تھا کہ ہمیں کب پڑھانا ہے, ان کا سمجھے وہ یعنی ایسے تھے کہ خدمات جب بھی ضرورت پڑے طلبہ کو تو پڑھاتے تھے, ہمیں بھی جب ضرورت پڑتی تھی ان سے کیسے تھے کہ ہم پڑھیں گے تو وہ پڑھاتے تھے. اس طرح سے وہ بڑے مخلص اساتذہ تھے, بڑے ماشاء اللہ خیر خاص اساتذہ سے انہوں نے اچھی تربیت کی ہے اور اچھا پڑھایا الحمدللہ, اور ہر چیز سے تقریباً ایک مناسبت تو پیدا کر دی. اس میں خوشخط بھی سکھاتے تھے, شعر و شاعری بھی سکھاتے تھے, اسی طرح سے جو ہے املا کراتے تھے, اور دوسری چیزیں جو سلیبس میں تھیں وہ تو تھیں, اس میں بھی بڑی محنت سے وہ جو ہے پڑھاتے تھے اور محنت کرواتے تھے. کیونکہ لڑکے اس وقت کم تھے اس لیے وہ ہماری جو ہوم ورک ہوتی ہے کاپیاں وغیرہ وہ بھی دیکھتے تھے, اور مولانا سمت اللہ صاحب جب آئے تو انہیں ایک آزاد انشاء کے نام سے بھی وہ انشاء کراتے تھے, زبانی لکھواتے تھے, اس طرح کی چیزیں جو ہے اس طرح آہستہ آہستہ الحمد للہ اچھی تربیت ہوتی رہی. تقریباً کتنے طالب علم اس وقت کلیہ سلفیہ میں موجود تھے؟ شروع میں جو ہے تقریباً 15 طالب علم تھے ہم, تو اس میں پھر 2 کیٹاگری کر دی, یعنی ایک اولا اور ایک ادنا. تو ادنا میں ہم لوگ 8 آدمی تھے, تو 8 طلبہ تھے, تو ہم 8 اور وہ نیچے جو ہے ادنا کلاس تھی دوسری, پھر جو ہے ہم اس طرح سے 8 لڑکے تھے. لیکن فراغت جب ہوئی تو فراغت تک جو ہے 4 اس میں نصف رہ گئے اور نصف فارغ ہو گئے, کچھ لوگوں نے چھوڑ دیا, کچھ لوگوں نے جو ہے اور کچھ کام شروع کیا, تو اس طرح سے ہم 4 لڑکے پھر آخر میں فارغ ہوئے. 8 سال کے بعد ہم 4 لڑکے فارغ ہوئے جبکہ شروع میں 8 لڑکے تھے. الکلیت السلفیہ اس وقت بربر شاہ میں تھا, ایک خاص بلڈنگ تھی اور بلڈنگ کا کوئی گراؤنڈ نہیں تھا, کوئی باغ نہیں تھا, ٹہلنے کا کوئی پروگرام نہیں تھا, کھیلنے کا کوئی پروگرام نہیں تھا, تو اپنے آپ کو آپ کیسے ایڈجسٹ کر رہے تھے؟ بس جیسے حالات تھے سمجھ لیجیے, حالات اور مشکلات کا ہم مقابلہ بھی کرتے تھے اور اساتذہ بھی تسلی دیا کرتے تھے انشاءاللہ ہو جائے گا, محنت کرو, اس میں کیا نام ہے, اس میں ثواب ہے اور یہ مشکلات آپ کو برداشت کرنی ہے, تو اس طرح سے ہم الحمدللہ برداشت کرتے رہے. اور پھر کھیل ویل کے لیے تو ہم کبھی کبھی پولو گراؤنڈ جاتے تھے یا اسپی کالج کے گراؤنڈ میں جاتے تھے, زیادہ سے زیادہ والی بال یا فٹ بال یہی تھا اس وقت زیادہ, تو یہ کچھ لوگ فٹ بال کھیلتے تھے اور کچھ لوگ والی بال کھیلتے تھے, تو ہم جاتے تھے ادھر دوسرے میدان میں, کبھی کبھی جو ہے ادھر نیچے بھی کھیلتے تھے ویسے, لیکن زیادہ نہیں. تو اصل میں اس وقت مجھے لگ رہا کہ وہاں کے لڑکے جو ہے اس وقت زیادہ پڑھتے تھے اور کھیلتے کم تھے, تو اب تو زیادہ کھیل کا ماحول زیادہ ہو گیا ہے, پڑھنے کا ماحول کم ہو گیا ہے. اس وقت ہم جو ہے کھیلنے کے لیے ہمیں اساتذہ زبردستی نکالتے تھے, تو لیکن آج کل تو زبردستی کیا ان کو کہتے ہیں کہ پڑھو, تو لیکن وہ پڑھتے نہیں ہیں, پڑھتے نہیں ہیں, کھیلنے میں زیادہ دلچسپی رکھتے ہیں, دلچسپی زیادہ ہے. اچھا شیخ صاحب, کھانے پینے کا کیا سسٹم تھا اس وقت؟ کھانے پینے کا بھی الحمد للہ اچھا ہی تھا, لیکن یہ ہے کہ وہ اس وقت زیادہ جو ماہر کیا نام باورچی تھے وہ زیادہ ماہر نہیں تھے پکانے میں, کبھی کبھی جو چاول بھی وغیرہ بن جاتا تھا, کبھی سبزیوں میں بھی کچھ تھا, لیکن پھر بھی الحمد للہ ہم برداشت کر لیتے تھے اور کھاتے تھے, اللہ کا شکر ہے, احسان ہے. اور ہمارے اس میں دلچسپ بات یہ ہے کہ ہمیں 2-2 لڑکوں کی باری رہتی تھی سبزی لانے کی, ہم لوگ جاتے تھے عبدالعزیز سنو صاحب اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے, تو سنو صاحب کو جاتے وہاں مسالہ جات اور تیل وغیرہ عبدالعزیز سنو صاحب کی دکان سے مسالہ جات وغیرہ لاتے تھے اور سبزی وہی خرید کر دیتے تھے اور ہم پھر لاتے تھے, ایک بوری لے جاتے, 2-2 آدمی کی 2-2 لڑکیوں کی باری رہتی تھی, تو 2-2 لڑکے وہاں سے جاتے تھے پیدل یہاں سے, پھر وہاں سے سبزی لاتے تھے, پھر یہ کیا نام ہے کندھے پر اٹھا کر کے اس طرح سے جو ہم نے
تو شاید اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ اس میں بھی ایک الگ وہ چاشنی ہے کہ جانا آنا پھر سبزیاں کام کرنا، اس میں بھی ایک برکت ہوتی ہے. اور آج کل تو ماشاء اللہ کچن کے اندر والے گیٹ میں پہنچ جاتی ہے سبزی بھی، گیس بھی، تمام چیزیں اس میں ہم جا کر کے خود لائے کرتے تھے. اس میں سب نام دے کرتے ہیں دو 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 لڑکے، آج تم جاؤ، ہم جاتے تھے بلاتے تھے سبزیاں. تو باورچی بھی زیادہ ماہر نہیں تھے پکانے میں، تو لیکن اللہ تعالیٰ نے بارہ میں وہ زمانہ یاد آتا ہے تو اس میں لگتا ہے کہ اس میں بڑی اپنی ایک چاشنی تھی، الگ ایک سسٹم تھا. تو الحمد للہ وہ اچھا رہا، شاید اسی کی برکت سے تھوڑا بہت کچھ حاصل ہوا ہے. یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ سبزی کی بوری آپ کندھے پہ لے جا کے دوسرے لڑکوں کو بھی کھلاتے تھے، وہاں کے کچن میں لے جاتے تھے، تو اس سے یہ سبق ملتا ہے کہ عالم بننے کے لیے اگر سبزی کی بوری بھی کندھے پہ اٹھانی چاہے تو اس میں کوئی عیب نہیں ہے. عیب نہیں ہے، اس میں کوئی بات نہیں. شیخ صاحب، اس وقت آپ کے جو اساتذہ کرام تھے جو آپ کو کلیات صرفیہ میں آپ کو پڑھا رہے تھے، تو کیا ان کے علاوہ، ان اساتذہ کے علاوہ آپ کی ملاقات باقی علماء سے ہوتی تھی یا کبھی کبھار ان سے آپ استفادہ کرتے، علمی استفادہ کرتے تھے؟ نہیں، بہت کم ایسا ہوتا، ایسا زیادہ نہیں ہوتا تھا. البتہ کبھی کبھی باہر کے لوگ آ جاتے تھے، مثلاً مولانا صفی الرحمان صاحب یا اس طرح کانفرنس میں وہ زیادہ آیا کرتے تھے، تو کانفرنس میں آ کر کے پھر کبھی کبھی وہ آ جاتے تھے کلیہ میں، نصیحتیں وغیرہ کرتے تھے. تو اس طرح سے یہ ایسا ہوتا تھا. وہ ایک کیا نام ان کا تھا، دین محمدی کی کیا اس طرح کے نام تھے، ماشاء اللہ وہ تھے. یا اس طرح سے جو بڑے بڑے علماء تھے آتے تھے، کبھی کبھی نصیحتیں کیا کرتے تھے. تو باقی جو ہے زیادہ عام ماحول نہیں تھا اس طرح کرنے کا. تو دوران تعلیم جو ہے کس چیز کی طرف آپ کا رجحان بڑھتا جا رہا تھا، یعنی کون سی تڑپ آپ کے دل میں پیدا ہو رہی تھی کہ آپ کا ہدف، آپ کے اہداف جو ہے وہ کیا بن رہے تھے کہ آگے جا کے آپ کو کیا کرنا ہے، کیا بننا ہے؟ اس طرح زیادہ وہ تصور نہیں تھا، چونکہ ایسا بہت کم دکھائی دیتا تھا کہ کوئی جو ہے اس طرح کی باتیں کرے، ماحول اس طرح کا کم تھا. آج کل لڑکوں کو ہوتا ہے کہ ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے، اس طرح کا ماحول تو نہیں تھا. البتہ اساتذہ جو ہے ہمیں رہنمائی کرتے تھے اور کبھی کبھی جو ہے پوچھ لیا کرتے تھے کہ آپ کیا بننا چاہتے ہیں، آپ کیا کرنا چاہتے ہیں، آپ کو کس کے ساتھ دلچسپی ہے. تو ایک مرتبہ ہمارے استاد عبدالعصمت اللہ سرم ندوی نے پوچھا، کہاں رمضان کیا کرنا چاہتے ہو، سلیم کیا کرنا چاہتے ہو؟ میں نے کہا مدرسہ میں پڑھانا چاہتا ہوں. تو انہوں نے بڑی زبردست حوصلہ افزائی کی، اور تب سے لے کر کے آج تک الحمدللہ میرا پڑھانے کے ساتھ جو ہے زیادہ تعلق رہا ہے. گھروں میں جا کر بھی میں نے پڑھایا، مدرسوں میں پڑھایا، ان کو گھر میں جا کر کے ان کو تیار کر کے مدرسے کے لیے لایا. تو یہ ادھر عمدہ قدر میں نے یہ کام شروع کیا تھا. تو الحمدللہ، اور میں کلاس میں بھی ایسے بھی پڑھاتا تھا الحمدللہ. عصر کے بعد جو ہے جو جونیئر لڑکے تھے وہ آتے تھے ہمارے پاس پڑھنے کے لیے. تو یہ سلسلہ الحمدللہ ابھی تک چالو ہے، اللہ تعالیٰ ہمت دے. تو عصمت اللہ صاحب نے جو ہے ہماری بڑی حوصلہ افزائی کی، اس وقت کہا کہ اس سے بڑھ کر کے اچھا کام کوئی نہیں، کہا یہ بہت اچھا کام ہے. پڑھانے کے علاوہ جتنے بھی کام ہیں وہ اتنے معزز نہیں جتنا پڑھانے کا ہے. تو یہ ان کی طرف انہیں زبردست حوصلہ افزائی کی اس وقت. تو الکلیہ سلفیہ سے آپ کب فارغ ہوئے؟ ہمارے الغسل میں ہم 1985 میں فارغ ہوئے، 1985 میں. تو ان دنوں جب الکلیہ السلفیہ کے سے فارغ ہوتے ہیں تھے طالب علم، اس کی دستار بندی کی جاتی تھی، کیا آپ کی دستار بندی ہوئی؟ ہاں، ہماری دستار بندی ہوئی. کہاں پہ؟ وہیں بربرشاہ میں. بالکل. ہاں، کنہوں نے کی وہ؟ وہ انہوں نے اس وقت جو ہے پرنسپل صاحب تھے مولانا عبدالرشید طاہری صاحب، تو انہوں نے دستار بندی کی، اور صدر تھے محدین عبدالگنڈار صاحب، تو کٹے صاحب تھے. اس طرح سے ان لوگوں کی موجودگی میں ہماری دستار بندی ہوئی. غلام محمد کٹے صاحب جنرل سیکرٹری تھے جی. اور اس طرح سے جو ہے وہ صفیہ حمداللہ صاحب بھی تھے، ان دنوں بڑے بڑے لوگ تھے الحمدللہ، اور کچھ کتاب کا ایک سیٹ بھی انہوں نے دیا. اچھا. تو اس طرح سے جو ہے ہماری دستار بندی ہوئی 1985 میں. ٹھیک ہے. شیخ صاحب، یہ مدینہ یونیورسٹی کا جو خیال ہے، یہ آپ کے ذہن میں کیسے آ گیا، اور آپ مدینہ یونیورسٹی جو ہے اس حوالے سے تھوڑی سی یہ ہمیں معلومات دیجیے کہ یہ سفر آپ کے لیے کیسے ممکن ہو گیا؟ یہ سب اللہ تعالیٰ ہی کے ذریعے سے اصل میں ہوتا ہے، لیکن یہاں ہمارے استاد تھے جمال الدین عصری صاحب، جب 2.5 سال کے بعد ان کو سراج العلوم والوں نے بلایا. سراج العلوم بونڈہار یو پی میں ہے، ایک سرج میں ادھر نیپال میں، جہاں جس کے ناظم تھے مولانا عبدالرب جھنڈا نگری صاحب.
تو جمال صاحب کو انہوں نے مدرسے والوں نے بلایا جب وہ وہاں پڑھتے تھے, تو اس کے بعد جو انہوں نے ڈگری کی تھی اصل میں جامعہ دارالعلوم عصریہ سے, یعنی وہ پڑھنے کے لیے وہاں گئے تھے. جامعہ دارالعلوم عصریہ والوں نے ان کو وہاں بھیجا, کہا کہ وہ دیہات ہے تو آپ بھی دیہاتی ہیں شاید, تو اس لیے آپ کی صحت وہاں ٹھیک رہے گی, وہ ادھر مئو میں جو ان کی صحت ٹھیک نہیں رہا کرتی. پھر اس کے بعد انہوں نے بلایا تھا 6 ماہ پہلے, کہا اب آپ آئیے 5-6 مہینے پڑھیے اور آپ ہم آپ کو ڈگری دیں گے. تو انہوں نے عصریہ کی ڈگری جو ہے لے لی تھی. پھر سراج والوں نے بلایا, کہا کہ ہمارا مدینہ کے ساتھ جو ہے علاق کا مسئلہ چل رہا ہے, اگر آپ بھی آئیں گے تو, چونکہ یہ قابل تھے الحمدللہ, تو ان کو بلایا. 2-2.5 سال کے بعد کلیہ میں پڑھانے کے بعد وہ چلے گئے ادھر 1 سال کے لیے. تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم مدینہ کے ساتھ یہ کر رہے ہیں الحاق کی باتیں, الحاق ہو جائے گا تو انشاءاللہ آپ کو ایڈمیشن مل جائے گا. لیکن انہوں نے بڑی محنت کی, محنت کرنے کے بعد بھی جو ہے ان کو وہاں شاید نہیں ہو سکا, سرٹیفکیٹ میں کوئی جو ہے وہ کچھ اس میں پڑ گیا تھا, تو اس کی وجہ سے وہ, کیونکہ عرب لوگ تھوڑا موڑی بھی ہیں تو اس میں تھوڑا سا کچھ اگر ان کو شک ہو گیا تو پھر وہ تو. لیکن جمال صاحب کے اس سفر سے وہ کہتے ہیں میں جاؤں گا تو کلیۃ الحدیث میں داخلہ لوں گا. تو یہ کلیۃ الحدیث کا جب وہ نام لیتے تھے حدیث تو مجھے تھوڑا سا ذہن اس کی طرف بڑھ گیا, مائل ہو گیا کہ یہ حدیث جو ہے مولوی صاحب جب کہہ رہے ہیں کلیۃ الحدیث اور حدیث کوئی چیز ہے, تو اس طرح سے پھر آہستہ آہستہ میرا رجحان جو ہے حدیث کی طرف زیادہ ہونے لگا. تو پھر اللہ کا فضل تھا کہ جب ہم لوگ یہاں کلیہ میں کلیہ سے فارغ ہوئے, تو فارغ ہونے کے بعد ہمارے اساتذہ انہیں آصف صاحب نے کہا آپ کو جانا نا اجلانا. اب مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ میں نے کیسے ان کو اس وقت انکار کر دیا. انہوں نے کہا کہ آپ نا اجلانا, میں نے کہا مجھ سے میں نہیں جاؤں گا. حالانکہ استاد تھے, ابھی فارغ بھی نہیں زیادہ ہوئے تھے, انہیں دنوں فراغت امتحان ختم ہو, کہا آپ کو جانا نا اجلانا. ادھر طاہر صاحب نے جو امتحان کے دوران نے مجھے کہا کہ آپ کو اگر ہم یہاں کلیہ میں استاد رکھیں گے آپ کے گھر والے آپ کو مانیں گے, تو میں نے ان سے کچھ نہیں کہا. تو اللہ کا فضل تھا کہ مدد طاہر صاحب نے پہلے ہی قبل از وقت قبل از فراغت ہی کہا کہ اگر آپ کو کلیہ میں رکھیں گے تو آپ مانیں گے کہ نہیں, گھر والے کیا کہیں گے. تو اس طرح سے میں نے ان کا بھی کچھ انکار کر دیا, ان کو بھی کوئی جواب نہیں دیا. تو سرما کی چھٹیاں ہو گئی اور ہم لوگ ادھر سرٹیفکیٹ وغیرہ بنائے, اور کوٹر صاحب نے وہ ایک عہد نامہ بنایا کہ یعنی آپ لوگ جو ہے جماعت کو دھوکہ نہیں دیں گے اور ہم بھی جامعہ اسلامیہ کے لیے کوشش کریں گے. اس طرح اس وقت جو ہے مجھے یاد آتا ہے حبیب اللہ اکبر صاحب, اللہ ان کی مغفرت کرنے کے, ایک مرتبہ کہا ان بچوں کا ضرور داخلہ ہونا چاہیے جامعہ اسلامیہ میں, یہ ان کے خلوص کی مطلب وہ ایک انتہا ہے, محبت ہے کہ یہ ہمارے بچے جو مدینہ جائیں. تو اس اتفاق یہ ہوا کہ جب سرما کے بعد چھٹیاں ختم ہو گئیں مارچ میں آیا, تو مولانا عبدالرشید طاہری صاحب سے ملاقات ہوئی, تو سلام کلام کیا, کہا سکچی سلیم انن سلیم لکھو تو آرڈر. تو اس طرح سے انہوں نے پھر وہ سلیم صاحب کو میں نے بلایا, تو انہوں نے آرڈر لکھا, تو 330 روپیہ انہوں نے لکھا کہ تنخواہ. اور اسماعیل صاحب نے کہا کہ میں آپ کو جو ہے وہ ٹائم ٹیبل بنا کے دے دوں گا, تو انہوں نے بھی ماشاء اللہ ٹائم ٹیبل بنایا. القراۃ الرشیدہ انہوں نے سالسہ کی رکھی, سالس کی رکھی اس میں سلیم صاحب کو, اور دوسری رکھی میرے نام. اس طرح ان الواجہ جو ہے دوسری رکھی ان کے نام, اور میری رکھی کیا نام ہے ان کا ان الواجہ سالسہ کی. اسی طرح سے جو ہے ادنا میں بھی میری ایک پیریڈ, میرا ایک پیریڈ تھا کہ اس میں پڑھاتا تھا قرآن, اور کیا پڑھاتا تھا منہاج العربیہ, اس میں ڈاکٹر صاحب پڑھتے تھے وہاں, ڈاکٹر ظہور ملک صاحب, یہ ماشاء اللہ ادنا میں تھے اس وقت, بڑے ذہین ماشاء اللہ ہیں. تو یہ اس طرح سے, اور عبدالقیوم باٹو بین, اس طرح سے اور کئی لوگ تھے. اس طرح سے پھر ہمارا یہ تدریسی سفر شروع ہوا الکلیہ سلفیہ میں. 2-3 مہینے ہو گئے, تو اس مولانا عبدالرشید طاہری صاحب نے کہا وہ آ جاؤ ادھر, جامعہ اسلامیہ سے خط آیا ہے تمہیں جو جانا جامعہ اسلامیہ بنارس. انہیں ایک تدریبی کورس رکھا تھا جامعہ اسلامیہ کی طرف سے 1.5 مہینے کا, تو ہم لوگ جو ہے پھر اس میں سلیم صاحب اور میں چلے گئے, طاہر صاحب نے ہمیں بھیج دیا وہاں, تو ہم چلے گئے وہاں. 1.5 مہینے کا وہ کورس تھا, اس میں الحمدللہ ہم وہاں سے آئے. لیکن وہاں دیکھا ہم نے کہ طلبہ جو ہے اساتذہ کے پاس جاتے ہیں, اساتذہ ان کو بلاتے ہیں, تو کاغذ واغذ دکھاتے ہیں ان کو, کبھی انٹرو کرتے ہیں کبھی کچھ کرتے ہیں. تو 13 لڑکے تھے سارے, یعنی ہندوستان کے وہ 13 لڑکے, تو ہمارا نام تھا ہی نہیں. اس انتباہ کے بعد جب ہم واپس آ گئے, تو واپس آنے کے بعد ایک دن انجمن ہے, انجمن تھی, تو اس انجمن میں پیچھے بیٹھا تھا اوپر والے ہال میں, بربرشا میں نے اوپر والا ہال, تو اس میں وہ تھوڑا سا جو باہر ہے وہ اس کی وہ کیا نام ہے
گیلری تھوڑی سی ہے نا, تو وہ اس میں بیٹھا تھا, تو اسمت اللہ صاحب آ گئے, کہا آپ کے والد صاحب کا کیا نام ہے؟ میں نے کہا غلام محمد بٹ. تو انہوں نے بعد میں جا کر کے اس میں وہ سیڑھی چڑھتے تھوڑی سی جگہ ہے اس گیٹ اور اس ہال کے درمیان میں, تو کہا یہ خط ہے اس کو کھولو. جب میں نے کھولا تو اس میں دیکھا ایک عربی میں لکھا ہوا ایک برقع, تو میں نے کہا مول صاحب یہ لیجیے پڑھیے. جب انہوں نے پڑھا تو دیکھا, کہا کہ یہ آپ کو مبارک ہو, آپ کو جو ہے جامعہ اسلامیہ میں داخلہ ہو گیا. جامعہ اسلامیہ میں تو کوئی بات تھی نہیں, اساتذہ آئے وہ دیکھتے تھے کاغذ دوسرے لڑکوں کے, میرا تو اس میں نام تھا ہی نہیں, تو اس میں اتفاق کی بات ہے اللہ کا فضل تھا. تو اس طرح سے جو ہے چونکہ میں کلیہ کا پہلا لڑکا تھا جب جامعہ اسلامیہ میں داخلہ ہوا, تو اس طرح سے لڑکے بھی بڑے خوش ہو گئے تھے, اور خاص کر کے ندیم صاحب تو ماشاء اللہ بہت زیادہ خوش تھے, اساتذہ بھی ماشاء اللہ سب تھے, وہ درود صاحب تھے, دوسرے لوگ سب تھے, تو اس میں جو ہے انہیں سارے لوگ بڑے خوش ہو گئے کہ جامعہ اسلامی میں داخلہ ہونے لگا, القلیہ صرفیہ کا یہ الحاق ہو گیا ہے. تو اس الحاق کی الحاق میں جلدی بھی ہوگی, اس کی بھی ایک وجہ بنی ہے کہ اللہ کو کرنا ہوتا ہے کہ مولانا نور الدین صاحب اور مائی الدین گانی صاحب صدر تھے, اور مولانا نور الدین صاحب اور کٹے صاحب جو ہے یہ تھے کیا نام ہے ناظم اعلیٰ. تو چونکہ نور صاحب کا وہاں انتقال ہوا, تو انہوں نے پھر اس میں کہا کہ دیکھو اب جلدی کرو, تو اس طرح سے علاق میں جلدی ہو گئی. نور صاحب کا جو مرنا تھا وفات ہونا تھا وہ مزار بکی میں دفن ہے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. تو اس طرح سے جو ہے یہ اسباب کچھ اللہ تعالیٰ ایسے پیدا کرتا ہے کہ وہ مسبب الاسباب بھی ہے. تو اس طرح سے پھر جو ہے ہمارا وہ ایڈمیشن ہو گیا, اللہ کا فضل ہے. وہ اس اکتوبر کا مہینہ تھا جب میں جامعہ اسلامیہ 1986 میں چلا گیا, اور پھر وہاں داخلہ ہوا اللہ کا شکر. آپ کے کاغذات کنہوں نے لیے تھے وہاں پہ؟ کیا آپ نے خود اپنے کاغذات بھیجے تھے وہاں پہ؟ ہاں, ہم نے کاغذات بھیجے تھے سب لوگوں نے. ہم چار لڑکے جب فارغ ہوئے, پھر ہم تب تک گھر نہیں گئے جب تک نہ ہم نے کاغذات وغیرہ مکمل کر لیے, اور ایک شوکت صاحب کو, شوکت بالی صاحب ہے ایک مدنی اقبال محمد میں استاد ہیں, ان کو بھیجا ہم نے سب نے اپنی طرف سے کہ آپ اس کو کاغذ کو پورا فٹ کر کے اس کو بھیج دیں, تو تب جا کر کے وہ تو انہوں نے بھیج دیے تھے. الحمد للہ اس کا جو نتیجہ جو ستمبر اکتوبر میں آیا میرا داخلہ, تو اس میں اس سال جو ہے ایک ہی لڑکے کا داخلہ ہوا کلیہ سے, وہ میں ہی تھا اور پہلا لڑکا تھا. اس کے بعد طاہری صاحب نے بہت کوشش کی, سلیم صاحب کو کہا کہ آپ لکھو ان کو کیا بات ہے, تو اس طرح سے. لیکن بہرحال وہ عرب لوگ ہیں, ان کا اپنا ایک نظام ہے, اپنا سسٹم ہے. تو اتفاق کی بات ہے کہ سلیم صاحب کو پھر جب میں فارغ ہو کے آ گیا, تب جا کر کے سلیم صاحب کا ایڈمیشن ہو گیا. اچھا, تو دو سال بعد درہان صاحب کا ہوا, پھر اس کے بعد جو ہے شوکت صاحب اور سلیم صاحب کا تب ہوا جب میں فارغ ہو کے آ گیا. جب مدینہ یونیورسٹی میں آپ کا ایڈمیشن ہو گیا, تو وہاں پہ آپ کو کون سی مشکلات آئی, کون سی چیزیں اچھی لگی, کیسے آپ نے اپنے آپ کو ایڈجسٹ کیا وہاں پہ؟ الحمد للہ وہاں مشکلات نہیں آئی, وہاں الحمد للہ سارا ماحول اچھا ہے, طلبہ اساتذہ ہر قسم کا ماحول ہے. حرم ہے ماشاء اللہ, آنا جانا, حرم جانے کے لیے جو جامعہ اسلامیہ نے گاڑیاں رکھی ہیں, عصر کے بعد گاڑی نکلتی ہیں حرم جاتے, تو اس میں وہاں مشکلات تھوڑی سی یہ شروع میں ہوئی کہ تھوڑا عربی جو ان کا طریقہ کار ہے تھوڑا سا یہاں سے مختلف تھا. تو میں نے یعقوب صاحب ہمارے پہلے گئے ہوئے تھے, تو ان سے میں نے کہا کہ یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا یہ کیا کر رہے ہیں. کہا انہوں نے ایک لڑکا دے دیا پاکستان کا, کہا اس سے آپ سمجھ لیجیے, لیکن اس نے بھی سمجھایا تو مجھے سمجھ نہیں آیا. تو آہستہ آہستہ پھر رہتے رہتے الحمد للہ سمجھ گئے. شروع میں تھوڑی مشکلات آ گئی کہ وہ زبان کی نہیں بلکہ وہ سلیبس کے حوالے سے, کیونکہ زبان جو بنارس میں بھی ہم نے الحمد للہ وہ اساتذہ نے درس جو دیا تھا وہ عربی میں تھا سارا کچھ. یہاں بھی اساتذہ الحمد للہ میں عربی ہی میں زیادہ درس دیا کرتے تھے, خاص کر عبدالخالق صاحب تھے یا ودود صاحب بھی کبھی کبھی, اسمت اللہ صاحب بھی. تو اس سے کچھ مناسبت پیدا ہو گئی تھی الحمد للہ. تو اس لیے جو ہے البتہ مشکلات تھیں وہاں سلیبس کے, سلیبس وہاں مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا. ہم لوگ یہاں چونکہ کتاب پڑھتے ہیں پوری پڑھتے ہیں, تو وہاں جو ہے کچھ منتخبات تھے, اس منتخبات میں تھوڑی سی مشکلات ہوئی, بعد میں الحمد للہ وہ بھی ٹھیک ہو گیا اللہ کا شکر ہے. وہاں کا سلیبس آپ نے کیسے پایا, مطلب وہاں کا سلیبس جو سلیبس کا معیار تھا؟ وہاں کا سلیبس الحمد للہ معیاری ہے اور اچھا ہے. تو شاید میں نے ایک مطلب یہاں تذکرہ کیا تھا درس میں, تو پھر ایک انجینئر صاحب تھے وہ سفید داڑھی والے ایک مطلب کا ادھر بنات کے باہر جو ہے مجھے ملے, تو کہا آپ آئیے, مجھے آنا تھا ادھر کلیہ بنی جانا تھا. تو اس نے کہا مولانا صاحب میں نے آپ کا ایک درس سنا ہے, ایک مجھے اچھی طرح یاد ہے, وہ سلیبس کے متعلق. تو میں نے ان کو بتایا تھا یہاں کلاس میں کہ دیکھو سلیبس میں جو ہے ایک ترتیب کا ایک سلسلہ ہے, وہ اس طرح سے کہ ہمارے جو احناف ہیں
وہ جو ہے حدیث کو بالکل آخر میں پڑھاتے ہیں, اس میں بخاری ہے, مسلم, ابو داؤد, ترمذی, نسائی, ابن ماجہ, موطا, موطا محمد وغیرہ پڑھاتے, وہ آخر میں پڑھاتے ہیں, اس کو نام دیتے ہیں دورہ حدیث. اس کے مقابل میں دیکھیں حدیثوں حدیث مدارس کا سلیبس جو ہے وہ اس سے تھوڑا سا مختلف ہے. وہ شروع میں پڑھاتے ہیں بلوغ المرام, پھر پڑھاتے ہیں مشکات, پھر اس کے بعد پڑھاتے ہیں کیا نام ہے اس کا, مشکات کے بعد ابو داؤد یا ترمذی, نسائی, ابن ماجہ, پھر جو ہے آخری دو سالوں میں جو فضیلت کے ہوتے ہیں اس میں پڑھاتے ہیں بخاری اور مسلم. تو بخاری مسلم جو کہ یہاں دو جلد میں وہ جو دیوبند سے چھاپ کے آتی ہے اسی کو پڑھاتے ہیں, تو پہلی جلد ہوتی ہے فضیلہ اولیٰ میں اور دوسری جلد ہوتی ہے فضیلہ ثانیہ میں, اس طرح سے بخاری کا بھی. تو اس طرح سے جو ہے یہ بخاری آخر میں پڑھاتے ہیں اور حدیث کی کتابیں شروع سے ہی پڑھاتے ہیں ترتیب کے ساتھ. تو لیکن جامعہ اسلامیہ کا اس سے اور تھوڑا مختلف ہے. جامعہ اسلامیہ میں ہمارے کلیۃ الحدیث میں سب سے پہلے پڑھاتے ہیں بخاری, وہ اس لیے کہ مثلاً یہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس لیے ہے کہ بخاری میں جو کہ ساری حدیثیں صحیح ہیں, اور جب طالب علم آتا ہے تو وہ نیا فریش ہوتا ہے, تو لہٰذا اس کو جو ہے صحیح حدیثیں دینی ہے تاکہ وہ دوسرے جھنجھٹ میں نہ پھنسے. دوسرے سال میں پڑھاتے ہیں مسلم, تو ظاہر سی بات ہے بخاری کے بعد مسلم میں ممکن ہے, مسلم میں کچھ کہیں دار قطنی کے استدراکات ہوں گے تو ان کو سمجھا رہے ہیں تو اس کو سمجھنے میں تھوڑی آسانی ہوگی. پھر اس کے بعد ترمذی, ابو داؤد, نسائی, ابن ماجہ, وہ آخری دو سال میں پڑھاتے ہیں. تو اس طرح سے اس وقت تب تک وہ طالب علم جو ہے ادھر جر و تعدیل کے بارے میں, مصطلح حدیث کے بارے میں, علم حدیث کے بارے میں اس کو اچھی خاصی معلومات ہوئی ہوتی ہے, راویوں کے بارے میں تدوین کے بارے میں. تو اس کے بعد وہ جو حدیث کو صحیح و ضعیف کی پہچان جو اس کو اچھی طرح سے آ جائے گی. تو یہ جامعہ اسلامیہ کا سلیبس ماشاء اللہ بہت اس ناحیے سے بہت اچھا ہے جو ہم نے کلیۃ الحدیث میں پڑھا ہے. تو اس اعتبار سے جامعہ اسلامیہ کا معیار جو ہے یا وہ سوچ جو ہے یا ترتیب جو ہے سلیبس کی وہ بہت اس ناحیے سے مجھے بہت پسند ہے اور اچھا ہے الحمدللہ. اس کا مطلب یہ ہے کہ چونکہ ابھی جو طلبہ علم ہوتے ہیں جو فریش ہوتے ہیں ان کو بھی صحیح اور ضعیف وغیرہ کی جو ہے تمیز نہیں ہوتی, شروع میں نہیں ہوتی, تو وہاں پہلے ہی جو ہے صحیح احادیث پڑھاتے ہیں تاکہ طالب علم کے ذہن میں جو بات بیٹھے گی وہ صحیح ہی بیٹھے گی. تو الحمدللہ جب میں تھوڑا سا پیچھے جاؤں گا مولانا صاحب, کہ جب آپ مدینہ پہنچے تو جو ہی آپ نے مدینہ منورہ میں اپنے جو ہے قدم رکھے تو کیسا محسوس ہوا آپ کو اس ٹائم؟ بس وہ محسوس بتلانے کی چیز نہیں ہے, وہ بس جذبات اور شوج کی. سب سے پہلے جب ہم جہاز سے اترے تو ہمارے ایک وہ یعقوب صاحب کے کلاس فیلو تھے, محمد الحسن کے نام سے یو پی کے رہنے والے تھے, اس طالب علم نے ہمارا سب کا استقبال کیا ماشاء اللہ. اس نے وہ گاڑی لائے, جامعہ اسلامیہ نے گاڑی بھیجی تھی, تو اس گاڑی میں ہم بیٹھے تو ماشاء اللہ ایک عجیب سا نظارہ, عجیب سی خوشی جو ہے ہو رہی تھی. اور پھر ہم چلے گئے وہاں کیا نام ہے میس میں, انہوں نے کھانا کھلایا, پھر اس کے بعد کمروں میں جو انتظام کروایا ماشاء اللہ, وہ سب اس نے کیا. یعقوب صاحب کو میں نے ڈھونڈا ایک دو دن تو یہ ملے ہی نہیں, تو لیکن اس محمود صاحب نے جو ہے پورے تمام لڑکوں کا جو ہے انتظام کیا. پھر دوسرے دن امادہ میں یعنی وہاں کام وام ایڈمیشن کے جتنے بھی لوازمات تھے وہ سب جو ہے پورے کروائے اس لڑکے نے, اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر دے. تو لیکن وہ عجیب سما تھا, عجیب وہ جذباتی کیفیت تھی کہ وہ خوشی کے جو ہے وہ کچھ لوگ آنسو بہا رہے تھے کہ واقعی کیا ہم واقعی مدینہ پہنچ گئے ہیں. تو وہ مدینہ کا ماحول جو ہے بہت خوشگوار ماحول, اچھا ماحول ماشاء اللہ, ایک علمی اور لوگوں کا آنا جانا ماشاء اللہ بہت اچھا رہا. اس طرح سے جو ہے وہ دو تین دن کے بعد کہ پھر میں نے یعقوب صاحب کو تلاش کیا, یہاں کوئی کشمیری لڑکا ہے, محمود صاحب سے میں نے کہا تو انہوں نے کہا کہ ہاں ہے, ہمارا ایک ساتھی ہے وہ ہے, اتنا ہی کہہ کر کے انہیں زیادہ وہ نہیں کیا. تو پھر اس کے بعد جو ہے یعقوب صاحب بھی ملے, ان سے بھی ماشاء اللہ ملاقات ہوئی, پھر ان نے جو کچھ رہنمائی تھی ان نے بھی رہنمائی کی ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر دے. تو مدینہ کا ماحول جو ہے ماشاء اللہ بہت اچھا رہا. وہ چار سال کی زندگی جو ہے وہ اس کو کہتے ہیں کہ یعنی وہ مٹھاس تھی, وہ زندگی کا سب سے بہترین اور سنہری زمانہ تھا. اللہ تعالیٰ جو ہے اس کی قدر کرنے کی وہ توفیق دی سارے لڑکوں کو, سب تمام طلبہ کو. مدینہ کی قدر بھی آتی ہے مدینہ آنے سے لوٹنے کے بعد, تو تب تک انسان جو ہے کبھی کبھی تساہل کا شکار ہو جاتا ہے, غفلت کا شکار ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے ہمارے بچوں کو بھی اس سے نکالے, تغافل تساہل نہ ہو. تو اس وقت کی قدر کرنی ہے. اچھا شیخ صاحب, یہ مدینہ یونیورسٹی کے اساتذہ کے بارے میں بتائیں, وہاں کون سے علماء کرام تھے جن سے آپ نے تعلیم حاصل کی؟ مدینہ کے اساتذہ کے متعلق جو ہے جن لوگوں نے ہمیں پڑھایا ہے ان میں ایک استاد تھے
عبداللہ مراد پاکستان کے، لیکن ماشاء اللہ وہ بڑے اساتذہ میں سے ہیں. اسی طرح سے عبدالصمد عابد بکر بھی ہیں ایک، اس سے جو ہے، اور ایک امام حرم قاری ایوب صاحب تھے ہمارے تفسیر کے استاد. اس طرح سے جو ہے وہ کیا نام ہے، حرم میں درس دیا کرتے تھے، وہ جامعہ اسلامیہ کے بانیوں میں سے ہیں، وہ حسن فلاح تھا. تو ان اساتذہ سے ہم نے علم حاصل کیا. وہ ان کا ایک ہی پیر عمر فلاطہ ان کو بولتے تھے، عمر فلاطہ جو امام مالک کی جگہ روضہ میں درس دیا کرتے تھے صحیح مسلم کا اور معتا کا. تو ان کا ایک پیریڈ تھا ہمیں ہفتے میں. تو ان کی ایک نصیحت مجھے یاد ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہمیں مخاطب کر کے ہندوستانی طلبہ سے کہا کہ آپ لوگ جو ہے اس بات کو نہ بھولیں کہ برصغیر کے علماء نے، علماء ہند نے جو ہے قرآن یہ حدیث کی زبردست خدمت کی ہے، تو اس لیے آپ بھی جو ہے یہاں کلیۃ الحدیث سے جب فارغ ہوں گے تو آپ حدیث کی خدمت کرنا. تو یہ ان کی خاص نصیحت رہی تھی. اس طرح سے وہ اصل میں تربیت کے لیے تو وہ مصطلح حدیث پڑھاتے تھے، لیکن اصل میں تھے وہ مربی، یعنی تربیت کرنے کے لیے وہ زیادہ جو ہے کارگر ثابت ہوئے. تو ہفتے میں ان کا ایک پیر تھا. اس طرح سے قاری ایوب صاحب تفسیر پڑھاتے تھے، تو قاری ایوب صاحب بھی جو ہے ہمارے استاد رہے ہیں. اس طرح سے عبدالصمد عابد بکر میں وہ بھی بڑے اساتذہ میں سے ہیں. تو وہ اور ان کے ساتھ جو ہے ایک اور تھے عبدالعزیز، ان کے بارے میں کہتے تھے یہ اس وقت کے یحیی بن معین ہیں. تو وہ جرح تعدیل کے استاد تھے ہمارے، انہوں نے بٹ صاحب کو پڑھایا، ہمیں بھی پڑھایا، یعقوب صاحب کو پڑھایا، کندی صاحب کو پڑھایا، اور بھی کئی لوگوں کو پڑھایا. ان کا انتقال ہوا، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. تو اس طرح سے جو ہے اور دکتور ربیع ہادی مدکلی کے بیٹے، وہ بھی ہمیں عقیدے کے استاد تھے، ہمیں عقیدہ پڑھا رہے تھے. کس کے بیٹے تھے وہ؟ دکتور ربیع ہادی مدکلی. اچھا، ربیع بھی، دکتور ربیع ہادی مدکلی یہاں آئے ہیں، ان کے لڑکے تھے، بڑے لڑکے محمد ربیع. تو انہوں نے جو ہے عقیدے کا پڑھا ہے. اس طرح سے اور کئی اساتذہ تھے، کچھ لوگ تو بھول جاتے ہیں، اور کچھ اساتذہ جو بڑے بڑے اساتذہ سے وہ تو بہرحال کبھی کبھی یاد آتے ہیں. اس طرح سے ایک تھے عبداللہ الحمد، وہ صحیح مسلم پڑھاتے تھے. تو اس طرح سے جو ہے وہ ماشاء اللہ اساتذہ سب اچھے تھے، الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے. عمر حویہ ایک تھے دراسات الیا کے استاذ، وہ ہمیں تفسیر پڑھاتے تھے موریتانی کے. اس طرح سے اور کئی اساتذہ ہیں. اور اس طرح سے جو ہے وہ کبھی کبھی ہم ابوبکر جابر جزائری کا درس سنا کرتے تھے مسجد نبوی میں. اور اس طرح سے عطیہ سالم کا درس ہوتا تھا کبھی کبھی کبھی، ان میں بھی جا کر بیٹھتے. عطیہ سالم مصر کے بہت بڑے عالم تھے، وہ مسجد نبوی کے صحن میں درس دیا کرتے تھے مغرب کے بعد. اس طرح سے دکتور امان جامی مغرب عصر کے بعد درس دیا کرتے تھے، وہ بھی زبردست قسم کے، یہ کٹر قسم کے، مطلب وہ محدث بھی تھے اور سلفی استاد تھے. اور بھی کئی اساتذہ ہیں ماشاء اللہ. اس طرح سے کبھی کبھی جو ہمارے ایک استاد تھے حماد انصاری، تو حماد کے لڑکے ہمارے ساتھی ہیں، عبدالباری ان کا نام ہے. تو حماد جو ہے شیخ حماد زبردست قسم کے استاد تھے، کٹر سلفی تھے اور ماشاء اللہ بڑے علماء میں سے تھے. تو ان کی ایک خاصیت یہ ہے کہ جب بھی کوئی مخطوطہ نکلتا ہے وہ مخطوطہ ان کے مکتب میں جاتا ہے، پھر وہاں سے نکل کر کے طلبہ جو ہے اس کی تحقیق کرتے ہیں. تو ان کی لائبریری ماشاء اللہ بہت بڑی ہے. تو یہ بڑے بڑے اساتذہ تھے، تو یہ ان سے ہم نے الحمد للہ استفادہ کیا ہے. اور کبھی کبھی جو ہے وہ جبران تھے، شیخ جبران بھی اور صالح سہمی، تو اس طرح کے لوگ وہ مخیمات ہوتے تھے، کیمپ ہوتے تھے، اس میں آتے تھے، بڑے بڑے اساتذہ کو بھیجتے تھے. تو ان میں یہ لوگ تھے جو شیخ جبران، صالح سہمی، شالی متحری دیکھتے، اس طرح کے لوگ جو ہے الحمد للہ ان لوگوں سے استفادہ کیا ہے. یہ بڑے اساتذہ تھے، اچھے ماشاء اللہ، مانے جانے پہچانے لوگ تھے، بڑے علماء میں سے شمار ہوتے. اس طرح سے عبدالرزاق البدر کے ساتھ بھی، چونکہ وہ یہاں آئے تھے کشمیر میں، ان کے ساتھ اس تعلق سے پھر تعلق ہو گیا الحمد للہ. تو جب میں پچھلے حج کو گیا تھا تو اس وقت ملاقات ہوئی، اور جب عمرہ کے لیے گیا تو تب بھی ملاقات ہوئی، تو الحمد للہ ان کے درس میں بیٹھے. تو اس طرح سے جو ہے ان اساتذہ سے ہم نے علم حاصل کیا ہے. ایک اور استاد تھے ہمارے، وہ مشرف تھے ہمارے باس سیفی کے، یعنی جب چھٹیاں ہوتی ہیں سرم گرما میں تو وہ ایک نکالتے ہیں کہ کوئی باس لکھے گا، کوئی کچھ کرے گا. ایک باس لکھی تھی ہم نے عمر بن عبدالعزیز کی سیرت کے بارے میں، تو ہمارے استاد تھے وہ، اس کے جو مشرف تھے دکتور عبداللہ مسند، وہ قسم تاریخ کے رئیس تھے، یعنی تاریخ کے ایچ او ڈی تھے، پرانے اساتذہ میں سے، بڑے اساتذہ میں سے. اس طرح سے ان اساتذہ سے الحمد للہ جو ہے موقع ملا ہے.
اور بھی کئی اساتذہ ہیں, کوئی کوئی شاید بھول رہا ہے, کوئی شیخ مطر زہرانی تھے ماشاء اللہ. مطر زہرانی کی بات یہ ہے نا کہ سب سے پہلے میں جب کلاس میں گیا تو مطر زہرانی درس دے رہی ہیں. اس کے بعد جب میں ادھر آفس میں گیا انہوں نے کہا کہ آپ کو الف با میں بیٹھنا ہے. پھر میں جب با میں گیا تو وہاں دیکھا دکتور مطر زہرانی پڑھا رہے ہیں. میں نے کہا یہ کیا ہو گیا اس کو, ادھر بھی پڑھا رہے ہیں ادھر بھی پڑھا رہے ہیں, یہ کیا مسئلہ ہے؟ تو اس طرح سے جو ہے وہ ایک کچھ دلچسپ باتیں ہو جاتی ہیں. تو میں ہو گیا تو بعد میں جب پتہ چلا کہ وہاں کیوں تھا یہ اور ادھر کیوں یہاں پہ کیوں تھے, تو اصل میں مجھے ہو گیا تھا کلاس میں میں چلا گیا الف میں. بعد میں جب دفتر سے معلوم کیا تو انہوں نے کہا کہ آپ کا با میں نام ہے تو آپ جائیں. جب میں وہاں گیا تو وہاں بھی دیکھا استاد محمد مطر زہرانی, تو وہ بھی بڑے مخلص, وہ بڑے مخلص انسان تھے. وہ کتابیں بہت لاتے تھے ساتھ میں, اور پھر وہ ان کا کبھی کبھی جو ہے وہ محدثین کے بارے میں جو بتاتے تھے تو ان کے آنکھوں سے جو آنسو بہتے تھے, اور ادھر پڑھا رہے تھے کتابوں کا منع, اس کتاب کا یہ منج ہے, اس کتاب کا یہ منج ہے, یہ کتاب اس کتاب کے لکھنے کا طریقہ یہ ہے, اس میں یہ چیزیں وہ بتاتے تھے. بہت ساری معلومات کا ایک مثلاً ذخیرہ تھے ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, ان کا درجہ بلند کرے. ان کا انتقال ہوا ہے. شیخ صاحب جاننا چاہیں گے کہ جو آپ کلیت السلفیہ میں پڑھ رہی تھی, پھر آپ مدینہ منورہ یعنی جامعہ اسلامیہ میں آپ کا داخلہ ہو گیا, تو ترک تدریس کے حوالے سے بات کریں کہ آپ نے کیسے وہاں کا جو طریقہ تدریس ہے وہ کیسے آپ نے مختلف پایا, اور اس میں کیا خاصیت تھی؟ اس میں خاصیت یہ ہے کہ خاص کر جو عربی اساتذہ ہیں, کچھ مصری اساتذہ بھی تھے, عربی اساتذہ کی یہ خوبی ہے کہ وہ آسان عبارت اور آسان زبان سے وہ بولا کرتے تھے. مصری تھوڑا مشکل بولتے ہیں, یا سوڈانی اساتذہ بھی تھے, دکتور احمد عبدالحادی ہمارے استاد تھے سوڈانی, ماشاء اللہ وہ تاریخ کے استاد تھے, سیرت کے استاد تھے. خیبر جانا ہو بدر جانا تو انہیں کو بھیجا کرتے تھے, وہ وہاں کے حالات وغیرہ وہ بتاتے تھے ماشاء اللہ, اور وہ سیرت پڑھاتے تھے. دوران درس جو ہے میں نے ان کو دیکھا کہ عجیب حال کو بتانے کی, ادھر سے رسول اللہ آئے, ادھر سے کفار آئے, ادھر سے فلاں آیا, ایسا لگ رہا تھا کہ وہ کیا نام ہے وہ یعنی خود وہاں اس جگہ میں موجود تھے, اس غزبے میں خود موجود تھے. تو اس طرح سے وہ کوشش کرتے ہیں کہ طالب علم کو آسان زبان میں, اور طریقے سے وہ پہلے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ درس لکھتے ہیں تو اسی درس کے مطابق جو ہے وہ کلاس میں درس دیا کرتے ہیں. تو یہ اور آسان زبان ہو, بچوں کے لیے مخلص ہوں کہ ان کو سمجھ میں آ جانا چاہیے, چونکہ عجمی لوگ ہوتے ہیں وہ عجمیوں کا بھی پورا خیال رکھتے ہیں. اس اعتبار سے جو ہے وہ ہم نے ان کا اچھا پایا. اور ترک تدریس وہاں جو ہے وہ ایک سمجھے ایک سبجیکٹ ہے, ترک تدریس کی کیسے پڑھانا ہے, تو اس طرح کی ٹریننگ بھی وہ الحمدللہ وہاں دیتے ہیں. اور پھر طالب علم کو رکھتے ہیں کہ کبھی کبھی ہمیں رکھتے تھے تقریر کرنی ہے, تحقیق کرنی ہے, آج فلاں کی باری ہے, کل فلاں کی باری ہے, اس طرح سے وہ. تو اس میں ایک خاص بات یہ ہے کہ عربی اساتذہ میں اور ہم میں تھوڑا سا فرق یہ ہے کہ وہ جب طالب علم کو اٹھاتے ہیں بورڈ پر, وہ لکھتا ہے یا بولتا ہے, تو وہ اس کی حوصلہ شکنی نہیں کرتے بلکہ اس کی تشجیع کرتے ہیں, حوصلہ افزائی کرتے ہیں. تو اس طرح سے جو ہے وہ الحمدللہ ان کا پڑھانے کا ڈھنگ اچھا ہے. تو ظاہر سی بات ہے اساتذہ سارے ایک جیسے تو نہیں ہوتے, اس میں فرق ہے, کوئی کسی انداز سے پڑھاتا ہے, کوئی کسی تو کوئی کسی طرز کو پسند کرتا ہے, کوئی دوسرے طرز کو پسند کرتا ہے, تو الگ الگ وہ سسٹم ہوتے ہیں. تو اس میں لیکن کوشش ان کی یہ رہتی ہے کہ زبان ایک آسان ہو, اور آسان زبان میں ان کو ان تک بات پہنچ جائے, اس کے لیے بڑے خرق ہوتے ہیں. یہ انہوں نے پایا. اس میں اگر کوئی کبھی طالب علم زور سے بھی بولتا ہے تو تب بھی جو ہے ان کو زیادہ ناراضگی نہیں ہوتی ہے. البتہ ایک مرتبہ جو ہے وہ ہمارے ساتھی ہیں دکتور آر کی نور, ان کو آپ جانتے ہیں, وہ یہاں آئے ہیں, انہوں نے ایک مرتبہ جو تھوڑا سا گستاخانہ انداز میں ایک استاد سے بحث کی, کہا استاد آپ ہمیں صرف تقریر اور تحقیق کسی کے پیچھے زیادہ پڑھ گئی, کتاب بہت بڑی ہے, نیل اوتاروں پڑھاتے تھے تو یہ کتاب بہت بڑی ہے, ہمیں سلیبس رہ جائے گا, ہم پڑھنا چاہتے ہیں. تو تھوڑا سا جو ہے اس میں لہجہ تیز ہو گیا, تو پھر انہوں نے تھوڑا سا ادھر سے بھی ڈانٹا. ڈانٹنے کے بعد پھر وہ چلے گئے. تو کل جو ہے آر کے صاحب نے وہ لمبا چوڑا جو ایک بڑا ورقہ لے کر کے آئے ایک معافی نامہ, تو اس استاد نے جو ہے بڑے خوش ہو گئے, اور بڑا یہ اس کے بعد کہا ہاں یہی طالب علم کی خصوصیت ہے کہ اگر اس استاد کے ساتھ کوئی
معاملہ پیش آ جائے تو پھر اس کو جو ہے یہ طالب علم کی سب سے بڑی خوبی ہے, یہ ہونا چاہیے کہ کبھی استاذ کے ساتھ ہو جاتا ہے, زور سے بات ہو گئی یا گستاخی ہو گئی یا کچھ غلط کہہ دیا, لیکن طالب علم کو ایسا سونا چاہیے کہ بہرحال یہ میرے استاد ہیں تو اس لیے جو ہے وہ فوراً جو ہے معافی مانگے یا اس طرح کا وہ کرے, کہ ایسا نہ ہو کہ وہ یہ کرے کہ میں تکبر میں آ جائے اور کہے کہ میں ہی شاید زیادہ جاننے والا ہوں, استاد کیا ہے, تو ایسا کبھی نہیں ہونا چاہیے. شیخ صاحب, جو آپ کے ہم اثر طالب علم تھے, جو آپ کے کلاس فیلوز تھے, پوری دنیا کے دوسرے ممالک سے آتے ہوں گے مدینہ یونیورسٹی میں اور آپ کے ساتھ تھے, آج ان میں سے بہت سارے بہت بڑے اسکالرز بنے ہوں گے, بہت بڑے علماء بنے ہوں گے, ان میں سے کوئی آپ کے ساتھ کوئی روابط ہیں, ان کے ساتھ کچھ اتا پتہ ہے کہ کون کیا کس مقام پہ پہنچ گئے؟ رابطہ تو نہیں ہے, لیکن کسی کسی کے بارے میں کبھی کبھی سنتے ہیں تو الحمدللہ خوشی ہوتی ہے. ہمارے کچھ ساتھی تھے حماد, شیخ حماد کے لڑکے عبدالباری نے ہمارے بچوں کو پڑھایا, وہ کلیۃ العلوم میں استاد ہیں, وہ یہ حدیث پڑھاتے ہیں, تو شیخ حماد انصاری کے لڑکے عبدالباری ہیں, وہ بھی جامعہ اسلامیہ میں استاد ہیں, دکتورا وہ کر چکے ہیں. اسی طرح ایک بدر علماش ہیں, وہ ماشاء اللہ اچھے موافق ہیں, وہ کبھی کبھی جو تقریر وغیرہ تقریر تحقیق لکھتے ہیں, تو وہ بھی ایک ہے. تو دوسرے لوگوں سے زیادہ اتنا تعلق بھی نہیں ہے, نہ ان کے بارے میں زیادہ معلومات ہیں. البتہ وہ زاہد ہیں, محمد شاہ زاہد, وہ ہمارے کلاس فیلو ہیں, ہمارے کلاس میٹ ہیں, وہ بھی الحمدللہ, تو وہ چونکہ کویت میں ایڈجسٹ ہو گئے ہیں, تو ان نے کتاب ماشاء اللہ وہ خطبے کی جو کتاب ہے زاد الخطیب کے نام سے, اس طرح آر کے نور محمد تھے ماشاء اللہ, تو زیادہ تعلقات جو ہے ساتھیوں سے نہیں رہے, البتہ کبھی کبھی سنتے ہیں تو الحمدللہ خوشی ہوتی ہے کسی کا کوئی کارنامہ ہو, تو اس طرح سے جو ہے یہ چیز ہے. کشمیر کے مشہور ایک معروف ہمارے ایک دوست بھی ہیں, خطیب بھی ہیں, عالم دین بھی ہیں, مولانا سجاد احمد ڈار صاحب المدنی حفظہ اللہ, کچھ سال پہلے وہ مدینہ یونیورسٹی سے فارغ ہو کر واپس آئے, تو اکثر بیشتر وہ اپنے خطابات میں یہ فرماتے ہیں کہ وہاں کے اساتذہ کہتے ہیں, کشمیریوں کے لیے خصوصاً کہتے ہیں کہ اگر آپ کو علم سیکھنا ہے, آپ کے پاس محمد رمضان بزلوی صاحب جیسے عالم دین ہیں, ان سے آپ علم حاصل کرو, تو وہ آپ سے بہت زیادہ متاثر ہیں اور آپ سے ان بہت زیادہ امیدیں بھی رکھتے ہیں, اس لیے وہ زیادہ وہ کوشش کرتے ہیں کہ کشمیری جو طالب علم ہیں وہ آپ سے رجوع کریں. تو ہمیں لگتا ہے کہ کشمیر میں جو دوسرے لوگ رہتے ہیں, دوسرے طبقے فکر کے ساتھ رہتے ہیں, تو سب سے ہماری ریکویسٹ ہوگی, گزارش ہوگی کہ وہ آپ کی طرف رجوع کریں اور علم حدیث میں خصوصاً آپ کے پاس جو خزانہ چھپا ہے وہ آپ سے حاصل کریں. اللہ بہتر کرے انشاءاللہ, جتنا ہمارے پاس ہوگا اتنا, تو جتنا نہیں ہوگا تو پھر وہ دوسرے لوگوں سے سیکھیں گے انشاءاللہ. تو اصل میں انسان کی تڑپ ہونی چاہیے ہر جگہ کہ جس کے پاس جو چیز میں خیر کی بات پاؤں تو اسے سیکھوں, اس میں کوئی شرم کی بات نہیں. ہم کبھی کبھی اور یہ محدثین کا طرز عمل رہا ہے, اس میں بھی کوئی یہ نہیں ہو جائے کہ ہمارے شاگرد ہیں نثار صاحب, اگر ہم ان سے کوئی چیز ملتی ہے تو اس میں حرج کے آگ میں ان سے کچھ سیکھوں, یہ تو اچھی بات ہے, اللہ کا شکر ہے. اس میں یہ فخر کی بھی بات ہوتی ہے, عزت کی بات بھی ہوتی ہے کہ چلو ہمارے شاگرد اس مقام پر پہنچ گئے کہ ہمیں بھی کچھ چیزیں ان سے سیکھنے کو ملتی ہیں. تو اس میں محدثین نے موقع بن جرا ہے, امام بخاری ہیں, دوسرے لوگ ہیں, سارے لوگ وہ کہتے تھے کہ تب تک انسان عالم نہیں ہوگا, ہو سکتا ہے جب تک نہ وہ تین طرح کے لوگوں سے علم حاصل کرے گا. تو وہ کہتے ہیں کہ یحدث عمن فوقہ, وہ اپنے سے اوپر جو استاد ہوتا ہے تو اس استاد سے سیکھے, پھر ہوتے ہیں اپنے ساتھی. تو علم المصطلح میں ایک جو ہے دلچسپ بات یہ ہے کہ روایت الاقران وہاں ایک روایت ہوتی ہے, روایت المدبج ایک روایت ہوتی ہے. روایت الاقران کا مطلب یہ ہے کہ ساتھی ساتھی سے علم حاصل کرتا ہے, ساتھی ساتھی سے روایت کرتا ہے, ساتھی ساتھی سے جو ہے حدیثیں لیتا ہے, تو پھر اس کو روایت کرتا ہے کہ میں نے فلاں آدمی سے جو, اور وہ ہمارا ان کا ساتھی ہوتا ہے. تو بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ مدبج میں یہ ہے کہ دونوں ایک دوسرے سے, کچھ حدیثیں ان کے پاس ہوں گی, کچھ حدیثیں ان کے پاس ہوں گی, تو کچھ حدیثیں انہوں نے کسی اور سے نہیں سنیں گے تو وہ اپنے ساتھی سے سن رہا ہے, اور اس ساتھی نے یہ حدیثیں اور کسی استاد سے یا کسی اور سے نہیں سنیں گے, اپنے ایک ساتھی سے سن رہا. تو اس طرح سے جب دونوں کا روایتوں کا متبادل ہو تو اس کو کہتے ہیں روایت المدبج, اور روایت الاقران ہے کہ یک طرفہ ایک ساتھی جو اپنے ساتھی سے
روایت کرتا ہے تو محدثین کا یہ منحج ہے کہ وہ اپنے ساتھیوں سے بھی علم حاصل کرے, اس میں تکبر نہ کرے, اس میں کسی قسم کا کبر غرور یا گمنڈ نہ ہو کہ میں زیادہ جاننے والا ہوں, یہ مجھ سے شاید کم جاننے والا, بلکہ بعض رتبہ جو ہے کم جاننے والے کے باوجود بھی کم والے کے پاس کچھ ایسی باتیں ہوتی ہیں جو بڑے لوگوں کے پاس نہیں ہوتی ہیں. تو اس طرح سے جو ہے ساتھیوں سے بھی وہ علم حاصل کرے گا, یا یہ ہے کہ وہ اپنے شاگردوں سے بھی امن ودون ہوں جو اس سے کمتر ہیں عمر میں یا دوسرے ناحیے سے, تو وہ بھی ان سے بھی علم حاصل کر سکتا ہے. تو اس کا مطلب جب تک نہ وہ استاد سے اور اپنے ساتھی سے اور اپنے شاگردوں سے علم حاصل کرے گا تب جا کر کے وہ امام بن سکتا ہے یا تب جا کر کے وہ محدث بن سکتا ہے. تو یہ چیز ہونی چاہیے اور اس میں تکبر کی کوئی وہ ہے گنجائش نہیں ہے. علم حاصل کرنا ہے تو علم حاصل کرنے کے لیے جو ہے ہم کیوں دیکھیں گے کہ ہمارا ساتھی ہے یا ہمارا شاگرد ہے, جو کوئی بھی ہوگا تو جتنا جس کے پاس ہوگا اس کا اتنا, کبھی استاد کے پاس ہوگا تو استاد سے ہی کرے گا علم حاصل کرے گا, یا کبھی ساتھی کے پاس ہوگا ساتھی سے ہو تو ساتھی سے علم حاصل کرے, اور اگر بعد میں دیکھے گا کہ وہ اپنے شاگردوں کے پاس ماشاء اللہ ان کی بعض شاگرد جو ہے استاد سے بھی بڑھ کر ہوتے ہیں تو ان سے علم حاصل کرے گا, اس میں کوئی تکبر یا کبر غرور والا مسئلہ ہے ہی نہیں. علم حاصل کرنا پھر ہر ایک سے حاصل کرنا اس میں فائدہ ہے, اس کے لیے خود اپنا فائدہ ہے. شیخ صاحب, کلاسز کے بعد آپ کی زیادہ تر مشغولیات کیا رہتی تھی مدینہ یونیورسٹی میں؟ کلاس کے بعد بس وہی مطالعہ کرنا, اور اس طرح سے خاص کر جو دروس ہوتے تھے کلاس میں ان کا, اور پھر اس کے علاوہ بھی تھوڑا بہت مطالعہ کرتے تھے, کبھی ضعیف پالوانی صاحب کی ان کی کرتے تھے یا کبھی کسی اور کتاب کا. تو اس طرح سے جو ہے الحمد للہ کلاس کا بھی ہوتا تھا, زیادہ کلاس کا ہی ہوتا تھا. کلاس کے اعتبار سے بھی جو سلیبس ان کا ہے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے, اور وہ پڑھاتے ہیں ماشاء اللہ بہت اچھا, اور وہاں چونکہ ہڑتال وغیرہ اس طرح کا کوئی نہیں ہوتا, وہاں چھٹی ہوتی ہی نہیں. پہلے دن آ کر کے جب یہ جامعہ اسلامیہ کھلتی ہے تو پہلے دن ہی جو ہے الا ماشاء اللہ کوئی پیر رہ جائے, پہلے دن سے تعلیم شروع ہوتی ہے. ہمارے یہاں جو ہے یہ کمزوری ہے, کوتاہی ہے, نہ معلوم اس میں کیا وجوہات ہیں کہ طلبہ بھی نہیں آتے ہیں طالبات بھی نہیں آتے ہیں, تو پہلا ہفتہ تقریباً ایک ہفتہ جو ہے ایسے ہی چلا جاتا ہے. لیکن وہاں پہلا دن اگر کوئی استاد جو ہے باہر کسی ملک میں گیا ہوگا تو ممکن ہے اس کا پیریڈ جو ہے نہ ہو جائے, ورنہ سب پیریڈ پہلے دن سے پانچ پیریڈ رہتے ہیں, وہاں پانچوں پیریڈ میں پہلے دن سے شروع ہوتے ہیں. اس کا مطلب وقت کی بڑی قدر ہے وہاں, وقت کی قدر ہے, اور وہ اساتذہ بھی جو ہے وقت پر داخل ہوتے ہیں اور وقت پر جو ہے نکلتے ہیں. اور خاص کر اس میں دلچسپ بات ہے, دو اساتذہ کو ہم نے پایا ہے, وہ بورڈ پر لکھتے تھے, جتنا وہ بورڈ پر لکھتے تھے اس سے زیادہ بھی نہیں پڑھاتے تھے اور اس سے کم بھی نہیں پڑھاتے تھے, برابر وقت بھی ختم ہوتا تھا اور جو کچھ بورڈ پر لکھا ہوا وہ بھی ختم ہوتا تھا. ایک ہے عبداللہ الحمد صحیح مسلم پڑھاتے تھے, اور ایک استاد تھے وہی جرت عادل کے, جن کے بارے میں جو ہے عبدالصمد عابد کہتے تھے کہ یہ اس وقت کی یہ معین ہے, تو وہ جو پڑھاتے تھے لکھتے تھے پورا بورڈ بھر کے کہ, لیکن ایسا نہیں ہے کہ بورڈ میں ابھی کچھ باقی ہے اور وقت ختم ہو گیا, ایسا بھی نہیں, وہ بورڈ جتنا لکھتے تھے اتنا جو ہے وہ ہو جاتا تھا, اور اس میں مناقشہ سوال جواب وہ سارا کچھ ہو کے کہ جو ہے برابر اپنے ٹائم پر, وہ اپنے ٹائم پر داخل ہوتے تھے اپنے ٹائم پر نکلتے تھے. جب آپ فارغ ہو گئے مدینہ یونیورسٹی سے پھر واپس آ گئے لوٹے یہاں کشمیر, تو کیا آپ سیدھے الکلیۃ السلفیہ بطور استاد مطلب وہاں آپ کا نفاذ ہو گیا یا آپ کہیں اور چلے گئے؟ نہیں نہیں, میں آیا ان دنوں جو ہے جب میں جامعہ اسلامیہ سے واپس آیا تو میں اکتوبر میں آیا تھا, اکتوبر میں گیا. کس سال میں؟ 90 میں, 1990 میں. کیونکہ یہاں حالات خراب تھے تھوڑا, تو کلیہ میں ایک دو دن بیٹھے تو ان دنوں حالات خراب ہو گئے, تو کسی طریقے سے پھر گھر چلا گیا. تو اس کے بعد جو ہے اسماعیل صاحب کا پلان تھا کہ کشپیہ میں لے جانے کا, اصری صاحب مجھے کہہ رہے تھے کشپیہ میں آ جاؤ, تو لیکن انہوں نے سرما میں چونکہ کوئی رابطہ نہیں ہوا, پھر اس کے بعد مارچ میں بھی کوئی نہ کھاتا آیا نہ کچھ, اس طرح سے میں گھر میں بیٹھا تھا 5-10 دن گھر میں. پھر جمال صاحب ادھر سے کلیہ کھلا تھا اور آ گئے تھے یہاں, یہاں سے واپس آ گئے تو انہوں نے کہا کہ وہاں جمعیت والے سارے تلاش کر رہے تھے, کہہ رہے تھے وہ ادھر آیا نہیں, ہم نے سنا ہے وہ فارغ ہو کے آ گئے تو ادھر کیوں نہیں آیا وغیرہ. پھر میں چلا آیا ادھر, تو پھر کلیہ میں جو ہے وہاں انہوں نے بٹ صاحب ان اس وقت امیر تھے, انہوں نے کہا ایک درخواست لکھو اس طرح سے. مجھے پہلے شروع میں لگتا ہے نا کہ یہ, میں نے کہا میں کیا درخواست لکھوں گا, آپ اگر ضرورت ہے تو آپ رکھ لیجیے.
کہا نا یہ فارمیلٹی پوری کرنی ہوتی وغیرہ، انہیں سمجھایا تھا، پھر درخواست لکھی، پھر اس کے بعد انٹرو ہوا، اس کے بعد مجھے یہاں جو ہے استاد، ویسے تو استاد تعینات کیا، چونکہ 86 میں ہم استاد تھے ہی، تو اس طرح سے پھر الحمد للہ پھر مارچ میں یہ ماں یہ کیا نام 1 اپریل سے 91 سے جو ہماری یہ سروس شروع ہو گئی. 10-15 دن ہم نے ویسے ہی بیٹھے کلیا میں، امتحان وغیرہ کرائے وغیرہ، اس کے بعد جو ہے 1 عمر سے ہم نے انٹرو لینے کے بعد پھر استاد، ویسے تو استاد ویسے مدرس، ان دنوں اساتذہ کی کمی بھی تھی بہت زبردست، تو پھر 1 اپریل 91 سے میں نے کام شروع کر دیا تدریس کا. تو شیخ صاحب الحمد للہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ آپ سے شرف تلمذ بھی حاصل ہوا ہے. تو ایک چیز جو میں نے آپ سے آپ کے پاس دیکھی ہے، میں نے اس چیز کا مشاہدہ کیا ہے کہ جب ہم آپ کے پاس پڑھتے تھے یا ذاتی طور میں جب آپ کی جو ہے ذاتی مکتبے میں جب آیا ہوں، تو وہاں میں نے آپ کی کچھ ایسی چیزیں ہیں جو جن سے میں بہت متاثر رہا ہوں. خاص طور سے میں نے آپ کی کئی ایسی کاپیاں دیکھی کہ جہاں پہ میں نے دیکھا کہ آپ کی شاید عادت رہی ہے کہ ہمیشہ سے آپ جو ہے چیزیں نوٹ کرتے تھے، یعنی جو کہا جاتا ہے قید العلم بالکتاب، اس چیز کا میں نے دیکھا کہ آپ اس کا خاص اہتمام کرتے تھے کہ آپ پوری کوشش کر رہے تھے کہ ہر کوئی چیز آپ لکھیں، اور الحمدللہ آپ کی خطاطی بھی ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہیں. تو کیا وجہ ہے کہ آپ کا جو ہے شوق مجھے لگ رہا ہے کہ اور آپ کا ذہن بھی اس کی طرف زیادہ گیا ہے کہ آپ نے ہر کوئی چیز جو ہے وہ نوٹ کر کے رکھی ہے، اور آپ ہم طلبہ سے بھی جب بھی ہم آپ کے پاس آپ کے دروس میں بیٹھتے تھے تو اکثر جو ہے ابھی بھی میرے پاس جو آپ نے چیزیں پڑھائی ہے وہ میرے پاس نوٹ کی ہوئی ہے. تو اس چیز کے بارے میں تھوڑی سی ہمیں یہ دیجیے کہ آپ جو ہے کتابت کے بارے میں طلبہ جو ہے اس پہ زیادہ فوکس کر رہے ہیں آپ، کوئی بھی چیز جو آپ ان کو پڑھاتے ہیں یا خود جو آپ نے پڑھی ہے وہ آپ نوٹ کرتے ہیں اور سنبھال کے بھی رکھی ہے آپ نے، جو میں نے آپ کے مکتبے میں دیکھی ہے. دیکھیے اس میں جو ہے اہم چیز ہوتی ہے کہ انسان جب مطالعہ کرتا ہے، کبھی انسان مطالعہ کرتا ہے اس میں کوئی خاص چیز ہوتی ہے، وہ خاص چیز جو ہے ممکن ہے دوسری کتاب میں نہ مل پائے، تو اس کو نوٹ کرنا یہ ضروری ہے. البتہ نوٹ کے سلسلے میں ایک بات کہوں گا کہ میرے جو نوٹ ہیں وہ کاغذ پہ رہتے ہیں زیادہ، کاپی پر کم رہتے ہیں، اور تو اس میں جو ہے وہ کبھی کبھی دائیں بائیں ادھر ادھر ہو جاتے ہیں، کم وقت پر جو ہے ہاتھ نہیں لگتے ہیں، لیکن عمومی طور پر جو ہے میں لکھتا ہوں وہ اس وجہ سے کہ ممکن ہے یہ چیز جو ہے دوسری کتاب میں نہ مل پائے. تو اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، کچھ جو خاص چیزیں ہوتی ہیں خاص، تو اس لیے جو ہے وہ لکھنے سے یاد بھی رہتا ہے، اور پھر طلبہ کو بھی میں کہتا ہوں کہ لکھو. البتہ یہاں ایک چیز کی کمی ضرور ہے کہ وہاں سعودی میں میں نے دیکھا کہ وہاں اساتذہ جب درس دیتے ہیں تو طلبہ لکھتے ہیں، پھر لکھ کر کے وہی کتاب بن جاتی ہے، وہ کہتے ہیں یہ ابن سیمین کی کتاب ہے یا شیخ حماد کی کتاب ہے فلاں کتاب ہے، اصل میں وہ طلبہ لکھتے ہیں، پھر وہ طلبہ استاد کو پیش کرتے ہیں وہ لکھا ہوا، تو استاد جو اس کو نوک پلک ٹھیک کر کے جو ہے وہ کتاب بن جاتی ہے. ہمارے یہاں اس طرح کا ماحول نہیں ہے، نہ ہمارے شاگرد اس طرح کے ہیں، ورنہ ہم خود کر پاتے ہیں. البتہ مجھے شروع سے شوق تھا کہ کچھ نہ کچھ لکھا جائے، لیکن آخر کار میں ہی لکھنے سے رہ گیا، دوسرے لوگوں نے الحمدللہ لکھ لیا. تو اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ جو کلیہ کی داخلی امور ہیں وہ زیادہ جو ہے ہمارے حوالے کیے جاتے تھے، تو اس وجہ سے جو ہے وہ اس طرح کا نقصان ہوتا ہے، اور تو پوری دل جمی نہیں ہوتی ہے اور کوئی کتاب نہیں لکھ پائے، تو اس میں 9 سال تو امتحان کے لیے ہو گئے، پھر کچھ عرصہ جو ہے پرنسپلی کے لیے ہو گیا، کچھ انتشار کی کیفیتیں جو ہوتی ہیں تھوڑا سا جو اس میں یہ ہو جاتا ہے، تو اس وجہ سے جو ہے وہ کتابیں نہیں بن پائیں. البتہ یہ نوٹس وغیرہ جو ہے یہ لکھنے کا میں ہمیشہ لکھتا رہتا ہوں تاکہ یہ یاد بھی رہے، اور پھر تھوڑا سا یہ بھی ممکن ہے کہ یہ یہاں مل گئی وہ دوسری جگہ نہ مل پائے، تو اس طرح کی چیزیں جو ہے مجھے تھوڑا سا رہتا ہے، میں لکھتا رہتا ہوں. تو لیکن اب ان کو جو ہے کتابی ترتیب دینی تھی وہ نہیں ہو پاتا، اسی طرح سے جو ہے خطبے ہیں تو اس میں بھی میں تھوڑا سا یہ لکھتا رہتا ہوں، ٹٹبٹس ہوتے ہیں، حدیثیں ہوتی ہیں عربی میں زیادہ، البتہ اس کو تھوڑا سا یہ کرنے کے لیے تو مجھے نہیں خود سمجھ آ رہا ہے کہ مجھ سے یہ کیوں نہیں ہو پا رہا ہے، تو لیکن جب کام ہوتے ہیں مختلف چیزوں کے مختلف انداز کے پھر وہ کام نہیں ہو پاتا. تو اس سلسلے میں میں نے ایک مرتبہ
ایک اپنی ڈائری جو ہے وہ مبشر صاحب نے کہا تھا کہ میں لکھوں گا اس کو, میں ٹھیک کروں گا, تو وہ کرتے بھی الحمدللہ. ان کو جو ہے پتہ ہے میرے مزاج کا اور میرے مطلب, وہ شاید دوسرے شاگرد مقابلے سے زیادہ جانتے ہیں. تو لیکن پتہ نہیں پھر میں نے کیا کہہ کر کے ان کو ٹال دیا, تو لیکن وہ ڈائریاں ہی ایسی رہ گئی ہیں, کاغذات ہیں. اگر ان کاغذات کو جمع کیا جائے تو وہ بہت بڑا ذخیرہ بن سکتا ہے, لیکن اب اس کو ترتیب کون دے گا, کیسے دے گا, کیا کرے گا, تو یہ ذرا سا مشکل ہے. ہمارے والد محترم مولانا عبدالرشید طاہری صاحب جو آپ کے استاد بھی تھے, مربی بھی تھے, تو انہوں نے مجھے ایک دن آپ کے پاس ایک حدیث دے کے بھیجا, کہا کہ شیخ صاحب سے کہو اس کی تخریج کریں. تو آپ نے اس کی تخریج کی 3 صفحے پہ. جب میں وہ واپس لایا تو آپ سے میں نے لایا وہ کاغذ, تو حدیث مبارک تھا, اس کی تخریج 3 پیجوں پہ تھی, 3 صفحوں پہ تھی. تو ہمارے والد صاحب نے جب دیکھا تو انہوں نے کہا الحمدللہ رب العالمین, ہمارے جو محنت ہے وہ رنگ لائی ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ محمد رمضان فضلیوی صاحب ایک دن بہت بڑے عالم بنیں گے. اور اس کے بعد انہوں نے مجھے کہا کہ آپ ایسا کر لو, آپ محمد رمضان فضلیوی صاحب کے پاس جاؤ, آپ ان سے علم حدیث پڑھو. اس کے بعد میں آپ کے پاس آیا علم حدیث پڑھنے کے لیے. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اس علم سے نوازے. تو اس طرح سے جو ہے بہرحال یہ جس کے پاس جو چیز ہے وہ اسے آپ لے لیجیے. ماشاء اللہ ہمارے شاگرد بھی اب تیار ہو گئے ہیں بڑے بڑے, ماشاء اللہ عبدالحمید بٹ صاحب جو ہے کلیۃ العزیز سے فارغ ہیں, ان کو تخصص ہے, یا مبشر صاحب ہیں, اس طرح سے بہت سارے لوگ ہیں ماشاء اللہ. بٹ صاحب خود کلیۃ العزیز سے فارغ ہیں, ڈاکٹر صاحب بھی کلیۃ العزیز سے فارغ ہیں, عبدالواحد صاحب ہیں, عبدالوحید صاحب ہیں, ظہور احمد شاہ صاحب ہیں, ظہور احمد کیا نام ہے وہ ان کا, عبدالنظر احمد نائک مدنی ہیں, یہ بھی کلیۃ العزیز سے فارغ ہیں ماشاء اللہ, خلیل صاحب ہیں ہمارے. تو مجھے خوشی ہوتی ہے اس وقت جب کوئی کہتا کہ میں حدیث پڑھاؤں گا, حدیث مصطلح حدیث پڑھاؤں گا, میں کہ چلو الحمدللہ ہمارے وارثین تو پیدا ہو گئے, اللہ کا شکر ہے. تو کلیہ میں جب مبشر صاحب آئے تھے کہا میں نزت النظر پڑھاؤں گا, میں نے کہا اب آپ کو مجھے پر چھاپا ڈالنا ہے, تو پھر میں نے ان کو تھوڑا سا ٹال دیا, تو وہ پھر بنا چلے گئے, تو الحمدللہ ان کو وہاں موقع مل گیا. پھر جب میں بنا چلا گیا تو خلیل صاحب نے کہا میں نزت النظر پڑھاؤں گا, میں نے کہا پڑھائیے شوق سے کوئی بات نہیں. تو چونکہ میں نے 25 سال پڑھائی, میں نے کہا اب کیا میں کوئی دوسری کتاب پڑھاؤں گا, تو الحمدللہ اس کا فائدہ ہوا مجھے بھی. میں نے ترمذی لی, ابو داؤد لی, اس میں بھی بڑے فوائد ہیں. اصل میں علم حدیث کی جو بھی کتابیں ہیں, چاہے وہ مصطلح ہو یا اور کوئی خاص کر حدیث کی کتابیں جو ہیں, تو ان میں الگ الگ منہج ہے, الگ الگ طریقہ ہے, اور ہر ایک فائدہ مند چیز ہے. جو چیزیں ترمذی امام ترمذی نے ذکر کی ہیں وہ بخاری نے ذکر نہیں کی ہیں, اور جو بخاری نے ذکر کی ہیں وہ مسلم نے نہیں ذکر نہیں کی, اور جو مسلم نے ذکر کیے ہیں وہ دوسرے کسی نے ذکر نہیں کیے. تو ہر کتاب کا الگ, ہر استاذ کا, ہر مصنف اور محدث کا الگ ایک منہج ہے. تو سارے منہج الحمدللہ ہمارے لیے مفید سے مفید تر ہیں, لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اب ہمارا جو وہ سلف کا طریقہ ہے وہ نہیں رہا ہے. ہم چند کتابیں لے کر کے پڑھاتے پڑھا دیتے, کہتے سلیبس پورا ہو گیا. تو میں اس چیز کا قائل ہوں کہ میں کہتا ہوں کاش ایسا ہوتا کہ ہر کتاب, بخاری جو ہے یہ مکمل پڑھنی تھی, مسلم جو ہے مکمل پڑھنی تھی, ابو داؤد ساری مکمل پڑھنی تھی. تو اس طرح کا ماحول کب وہ پھر واپس آئے گا؟ محدثین تو اسی طرح پڑھتے تھے نا, کہ کوئی طالب جاتا استاد کے پاس, جب تک نہ وہ کتاب ختم کرتا تب تک وہ دوسری کتاب نہیں پڑھتے. اس طرح سے اب ہم نے جو یہ سلیبس جو ہے نا وہ سرکاری نظام کے اعتبار سے یا مجبوریاں ہیں کیا ہیں, تو اس طرح سے ہمارا یہ سلسلہ جو ہے وہ اصل میں سلف صالحین کے اعتبار سے وہ درست نہیں ہے, لیکن اب ہم چند چیزیں جو ہے ان کا تھوڑا سا منہج دے دیتے ہیں, تو اس میں بھی جو ہے مزید کام کرنے کی ضرورت ہے, سلیبس جو ہے تیار کرنے کی ضرورت ہے, کوئی ایسا سلیبس ہو کہ جس میں جو ہے طلبہ کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو. اب ہم 2-4 کتاب پڑھا کر کے اس میں زیادہ نہیں ہوتا, پھر وہ بعد میں جھوٹ موٹ میں بولتے ہیں کہ مطلب ہم لوگ بھی کہ ہم نے صحیح بخاری پڑھی, حقیقت میں یہ ہوتی کہ صحیح بخاری پڑھی نہیں ہوتی. اب 97 کتابیں ہیں صحیح بخاری میں, 97 کتابوں میں سے ہم 7 کتابیں بھی نہیں پڑھا پاتے ہیں. اسی طرح مسلم میں ہے, اسی طرح ابو داؤد میں ہے. تو ہونا یہ چاہتا کہ کتب سطح ہم پوری کی پوری پڑھاتے, استاد کو بھی فائدہ ہوتا, ہرپن پڑھتے اور اس میں فائدہ ہوتا طلبا کو بھی. لیکن اب نہ معلوم ہماری زندگی کیوں بے برکت
والی بن گئی, ورنہ ہونا یہ چاہتا کہ عمر میں ہماری برکت ہو اور ہم صحیح بخاری جب پڑھنے بیٹھیں تو پوری پڑھیں, مسلم پڑھیں تو پوری پڑھیں, ابو داؤد پڑھیں تو پوری پڑھیں, اس طرح سے پھر فائدہ دو. کبھی فائدے کی چیزیں جو ہے ایسی جگہ رہ جاتی ہے کہ اس تک انسان پہنچتا ہی نہیں عمر بھر, تو اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ ہم ابو داؤد یہ منتخبات جو پڑھاتے ہیں, لیکن اب کریں گے کہ اس کی ضرورت بھی ہے, اس وقت مجبوریاں ہیں, سارے مدارس میں اب یہی نظام ہے کہ وہ منتخبات ہی پڑھاتے ہیں, چند چیزیں پڑھا لیتے ہیں, تو یہ نقصان بھی ہے. شیخ صاحب, میں اس سال نا بنگلور کے سفر پہ چلا گیا, وہاں میں نے دیکھا کلیۃ الحدیث بنا ہوا ہے, وہاں پہ 6 مدنی سکالرس ملے, 6 استاد ملے, انہوں نے ایک ادارہ کھولا کلیۃ الحدیث کے نام پہ. تو وہاں پہ مدینہ یونیورسٹی میں جو علم حدیث کا سلیبس ہے انہوں نے وہ وہاں پہ امپلیمنٹ کر دیا اور وہاں پہ پڑھاتے رہے, اور آج میں دیکھ رہا ہوں وہاں میں نے تقریباً 60-70-80 طالب علم میں نے دیکھے جو حدیث کے علم حدیث میں ماہر تھے, وہ تخریج بھی کر رہے تھے, وہ جرح و تعدیل پر بھی کام کر رہے تھے. تو یہاں پہ آپ نے بہت سارے نام گنوائے اپنے ساتھیوں کے کہ جو کلیۃ الحدیث سے فارغ ہیں, لیکن یہاں ایسا کام کیوں نہیں ہو رہا ہے, کیا پرابلم ہے کشمیر میں؟ اصل میں ہم دوسرے کاموں میں, چونکہ ان کا کام ہے صرف تدریس, ان کو دوسری پریشانیاں نہیں ہیں, اب ہم دوسری چیزوں میں لگ گئے ہیں تو اس لیے جو ہے یہ چیزیں رہ جاتی ہیں. دوسرا یہ ہے کہ ہمارے شاید اقتصادی مسائل بھی ہیں, تو ہر انسان جو کوشش کرتا ہے کہ کسی طریقے سے میں اپنے اقتصاد کو ٹھیک کروں, تو شاید اس کی بھی کچھ وجوہات ہیں, وہاں ان کی جو کیا نام ہے وہ رواتب ہیں وہ ماشاء اللہ ٹھیک ٹھاک ہیں, ان کو پھر اس چیز دوسری چیز کی طرف زیادہ دھیان نہیں رہتا ہے. تو اب ہمارا مزاج اب بن گیا یہ, تو اب اس مزاج کا یہاں تک بن گیا کہ اگر آپ 1,00,000 روپے بھی کسی کو دیں گے تو وہ تب بھی وہ باہر جائے بغیر جو نہیں رہ پائے گا شاید, تو یہ ایک بن جاتا ہے پھر ماحول. تو اس ماحول کو کسی جگہ اگر ختم کیا جاتا اور ایک ہی کام پر فوکس کیا جاتا پھر یہ کام مشکل نہیں تھا, بھائی 24 گھنٹہ ادھر ہی رہنا ہے, بیٹھنا ہے, یہی کام کرنا ہے, اس کو کسی اور چیز کی فکر نہ ہوتی ہو, ادھر سے جو ہے اقتصادی طور پر وہ کیا نام ہے وہ سیر ہوتا, تو پھر وہ تو یہاں جو دائیں بائیں جو ہماری ضرورتیں پوری نہیں ہو پاتی ہیں اس تنخواہ پر یا اس رواتب پر, تو پھر اس کی وجہ یہ بن جاتی ہے کہ انسان جو دائیں بائیں جب جاتا ہے اس کو دوسری چیز تیسری چیز دیکھنی پڑتی, پھر یہ کام جو ہے رہ جاتا ہے, جو اصل کام جو ہے پھر رہ جاتا ہے. اور جو آپ کہہ رہے ہیں کہ دوسرے کام میں مشغول ہوتے ہیں, کیا آپ کا اشارہ جماعتی مسائل میں ہے کہ آپ کو تبلیغ بھی کرنا پڑتا ہے؟ سارا کچھ ہے اس میں, جماعتی مسائل بھی ہیں اور تبلیغ ہے, تدریس ہے یا دوسری جگہ جو اس طرح کے جو کام ہیں, تو اس میں سارا کچھ آ سکتا ہے. جماعتی مسائل میں بھی مثلا ایک استاد جو ہے وہ مدنی ہو یا سلفی, وہ حلقہ صدر بھی ہے, ڈسٹرکٹ صدر بھی ہے, تحصیل صدر بھی ہے, تبلیغ بھی اس کو کرنا ہے, تدریس بھی کرنا ہے, مدرسے میں بھی ہے, خطبہ بھی دینا ہے, تو ظاہر سے ان ساری چیزوں کے لیے اس کو محنت کی ضرورت پڑتی ہے, تو وہ محنت انہی چیزوں میں بڑھ جاتی ہے اور وہ جو اصل کام تھا لکھنے کا یا بنانے کا وہ رہ جاتا ہے. تو ہمارا اصل کام تھا کہ مثلا ہم تھوڑا حدیث کی کچھ خدمت کر لیتے یا جو بھی جس کا جو بھی فن ہے, کوئی ضروری نہیں کہ حدیث ہی, مطلب جس کا جو ہے کسی کا فقہ ہے تو فقہ میں کچھ اپنا کمال دکھائے یا کوئی تفسیر میں ہے تو وہ اپنا, تو اس طرح سے یہ ہے یہ چیزیں رہ جاتی پھر. تو اس میں فوکس کی بھی ضرورت ہے, حوصلہ افزائی کی بھی ضرورت ہے اور دل جمی کی بھی ضرورت ہے, کچھ جماعت کی طرف سے بھی ہو اور کچھ اپنی طرف سے ہو, تو تب یہ سب جب مل جاتی ہیں یہ ساری چیزیں تب جا کر کچھ کام ہوتا ہے, ورنہ اگر یہ رہ جائے گا تو پھر مشکل ہے, یہ کام پھر رہ ہی جاتا ہے. شیخ صاحب, الحمدللہ آپ دونوں کلیات کے یعنی کلیۃ السلفیۃ للبنین کلیۃ السلفیۃ للبنات کے امید رہ چکے ہیں, تو آپ کی ترجیحات کیا تھی ان کلیات میں بحیثیت امید؟ میں یہ چاہتا تھا کہ جو بنین ہے اور بنین کی جو ضرورتیں ہیں اس کو اسی انداز سے سلیبس میں ترتیب دیا جائے, اور جو بنات ہیں بنات کی جو ضروریات ہیں سلیبس کے اعتبار سے مثلاً حدیث میں یا فقہ میں یا دوسرے میں, اس اعتبار سے جو ہے وہ ہونا چاہیے تھا, لیکن اب چونکہ یہاں یہ ہو گیا کہ یہ ابوالکلام آزاد سے منسلک ہے, وہاں سے وہ اپنے سبجیکٹ بھی کچھ لگا دیتے ہیں, تو اس وجہ سے ہمارا سلیبس ایک ہی رہے گا, ایک ہی رہنا چاہیے یا ایک ہی رہنے کے لیے ہم مجبور ہیں, تو
تو یہ چیزیں تو میں سوچتا تھا کہ طالبات کے لیے الگ سلیبس ہونا چاہیے اور بنین کے لیے طلباء کے لیے الگ سلیبس، ان کو ان کے حساب سے ذکور کے اعتبار سے اور ان کو اناث کے اعتبار سے جو ضرورتیں ہیں وہ زیادہ ہونا چاہیے تھا. اور دوسری بات یہ کہ میرا یہ خیال ہے کہ جو ہم نے بچوں کے لیے جو شرط لگائی ہے کہ میٹرک پاس ہونا چاہیے، وہ میٹرک پاس نہ ہو، فارغ ہو جائے، اب جس کو آگے جانا ہے وہ میٹرک پاس تو ہوگی ہی، جس کو آگے جانا ہے وہ ٹی ڈی سی پاس بھی کرے گی، وہ گریجویشن جو بھی کرنا ہے اس کو کرنا ہے. تو ہمیں بہت سارے بچوں کا نقصان اس ناحیے سے بھی ہوتا ہے کہ بہت ساری بچیاں کیا نام ہے فضیلت نہیں کر پاتی ہیں، اس لیے کہ وہاں میٹرک پاس نہیں ہے، وہ کہیں کسی مدرسے میں چلی گئی ہے، وہاں میٹرک پاس نہیں اس نے کیا یا حفظ کیا ہے وہاں سیدھا ہے تو پھر چلے آئے، ادھر تو بڑی مشکلات ہیں. اس طرح کی چیزوں کے لیے جو ہے بحثیت امید یا ذمہ دار اس طرح کی چیزوں کو دیکھنا چاہیے، کوئی حل نکالنا چاہیے کہ جس سے بچوں کا نقصان نہ ہو. اور آج کل لگ رہا ہے کہ بچیاں زیادہ پڑھتی ہیں، محنت سے پڑھتی ہیں، توجہ کے ساتھ پڑھتی ہیں، لڑکے اس میں تھوڑا پیچھے ہیں. یہ بات واضح ہے کہ لڑکیاں بہرحال وہ شکار ہو جاتی ہیں نشان کا، لڑکے اس کے مقابلے ماشاء اللہ اچھے ہیں، لیکن پڑھنے کے اعتبار سے لڑکیاں زیادہ پڑھتی ہیں، زیادہ شوق رکھتی ہیں، زیادہ وہ سمجھنے کی کوشش کرتی ہیں، طلبہ شاید زیادہ دھیان نہیں دے پاتے ہیں. تو اس طرح کی کچھ چیزیں ہیں جن کو اگر کیا جاتا اس بارے میں غور کیا جاتا. بہرحال یہ میری اپنی سوچ ہے، اس میں اختلاف کی گنجائش موجود ہے. آپ تقریباً پچھلے 33 سال سے حدیث کے مختلف فنون پڑھا رہے ہیں، تو اس درس نظامی میں جو فکری تربیت کی ضرورت ہے، طلبہ کی فکری تربیت کی جو ضرورت اور اہمیت ہے، اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے، بچوں کو اپنی طرف سے جو ہے کوشش یہ کرنی ہے، اور ہم نصیحت کرتے رہتے ہیں کہ بھائی اس طرح سے پڑھو، اس طرح سے کرو، یہ اچھا ہے یا منج سلب یہ ہے، فلاں چیز یہ ہے. تو اب اس میں کچھ لوگ جو ہے دائیں بائیں چلے جاتے ہیں، تو اس کی بھی ایک وجہ شاید اقتصادی ہے. وہ لوگ دیکھتے ہیں کسی کو کہ وہ اچھا خطبہ دیتے ہیں، ان کی بڑی ڈیمانڈ ہے، تو پھر وہ ان کی تقلید شروع کر دیتے ہیں. حالانکہ حدیث جو ہے ہمارا جو فن ہے یا ہمارا جو منہج ہے وہ اس کے برعکس ہے، کہ ہم اپنی چھاپ نہیں ڈال پاتے ہیں، ہمارے اپنی چھاپ ہونی چاہیے، نہ کہ کسی کی چھاپ مجھ پر ہو. تو یہ طلبہ ہمارے جو ہے شاید پھر حدیث بھی بھول جاتے ہیں، یہ فن بھی بھول جاتے ہیں. ان کو زیادہ یہ رہتا ہے کہ ہم تقریر کریں گے تو فلاں صاحب کی طرح کریں گے، تو اس میں لگ کر کے جو ہے پھر وہ اس چیز کو بھول جاتے ہیں. تو یہ الگ مزاج ہے، وہ الگ مزاج ہے. حدیث کا مزاج رکھنے والے لوگ الگ ہیں، آپ دیکھیں گے جن کو حدیث کا مزاج ہے وہ ان کا الگ میدان ہے، الگ میدان میں وہ کام کرتے ہیں اور ان کا مزاج بھی الگ ہی ہے. اور جن کو جو ہے دوسرا تقریری مزاج ہوتا ہے یا دوسری چیزیں، تو اس میں تو اس کی وجہ سے وہ اس میں نقصان کرتے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے اس کو سدھارنے کی ضرورت ہے، سارے اساتذہ جو ہے ان کو سدھاریں یا طلبہ بھی خود سدھرنے کی کوشش کریں. وہ یہ کرتے ہیں کہ وہ فلاں آدمی جو ہے بڑا خطیب ہے یا اس کو لوگ ڈیمانڈ کرتے ہیں، وہ اس میں اسی کے شکار ہو جاتے ہیں، تو یہ چیز نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس سلسلے میں ہمیں بعض تنظیمی اعتبار سے بھی شاید کچھ فالٹ نظر آ رہا ہے، کہ کبھی کبھی ہم چھوٹے آدمی کو جو ہے بہت آگے بڑھا دیتے ہیں، اس کی بہت حوصلہ کرتے ہیں تو ہیں حوصلہ افزائی، لیکن وہ حوصلہ اس قدر ہو جاتے ہیں کہ پھر وہ دوسروں کو کچھ سمجھتا ہی نہیں ہے. تو یہ ان چیزوں کو جو ہے تھوڑا توجہ کی ضرورت ہے، اور پھر وہ حدیثی مزاج پیدا کرنے کی طرف جو ہے ان کو توجہ دینے کی زبردست ضرورت ہے، ان کی رہنمائی کرنی ہے تاکہ وہ اس طرح کی چیزوں کے شکار نہ ہوں. تو اللہ کرے کہ پھر اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں بھی ہے کہ وہ دلوں کا مالک تو بھرا ہوئی ہے، کبھی ادھر ادھر پھیر دیا. تو جیسے اہل بدعت سے ہمارے محدثین جو ہے منع کرتے تھے، اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ بھائی میں تو اپنے حساب سے ٹھیک رہا ہوں، کوئی بدعتی میرے دل میں کوئی ایسی بات نہ ڈال دے کہ مجھے وسوسہ پیدا، شک ہونے لگے. کوئی چیز جو میں نے تحقیق کی ہوئی ہے، آپ اس تحقیق کے بارے میں وہ کچھ کوئی نقطہ ڈال دے گا تو مجھے شک ہونے لگے گا. تو اس طرح کی چیزیں وہ اس لیے منع کرتے تھے کہ بدعتیوں کے پاس نہ بیٹھا کرو، فلا تجاسر المبتدئین یا اس طرح کی چیزیں. تو یہ ہمارے طلبہ میں بھی یہ چیز اس کی تربیت کی ضرورت ہے، اور ان کو تربیت لینے کی ضرورت ہے. شیخ صاحب، چونکہ آپ حدیث سے زیادہ وابستہ رہے ہیں، تو ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ علوم الحدیث جو ہے
اس کی کس فن سے جو ہے آپ زیادہ اپنے آپ کو جو ہے وابستہ رکھتے ہیں یا کس فن میں آپ زیادہ دلچسپی لیتے ہیں؟ کس میں فن حدیث میں سب سے زیادہ مجھے مستقل حدیث سے زیادہ دلچسپی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم حدیث کو پرکھنے کے لیے صرف مستقل حدیث ہی جانتے ہیں کہ مستقل حدیث جب ہوگی تو حدیث کے صحیح اور ضعیف ہونے کی پہچان ہوگی. تو یہ مستقل حدیث جو ہے اس ناحیے سے بہت اہمیت رکھتا ہے, اور اس ناحیے سے بھی کہ جب ہم دیکھتے ہیں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو شہید کیا گیا, اس کے بعد لوگوں نے جو ہے اپنی طرف سے حدیثیں گڑھنا شروع کر دی جس کی پیشن گوئی رسول نے پہلے ہی کر دی تھی. من کذب علی, اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول رسم کو یہ خدشہ تھا کہ ایسا ہوگا. من کذب علی متعمدن فلیتبوا مقعدہ من النار, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اشارات ہے کہ ایسا ہوگا, تبھی جا کر کے رسول نے ایسا فرمایا. تو یہ چیزیں جب عام ہونے لگی کہ حدیث قال رسول اللہ قال رسول اللہ, لوگوں نے کہا حقیقت میں وہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ تھا, تو اس طرح سے پھر محدثین نے یا علماء نے اہل علم نے جو حدیث کے ماہرین تھے انہوں نے جو ہے ابھی قواعد بنائے, قواعد ترتیب دیے, ضوابط ترتیب دیے کہ کیسے ہم اس کو کاٹ چانٹ کریں گے, کیسے اس کی صفائی کریں گے. تو جس میں حضرت امام بخاری رحمہ اللہ کا وہ خواب بھی ہے کہ بھئی آپ جو ہے مکھیاں اڑا رہے ہیں, مکھیوں کو دور کر رہے ہیں فین سے, اسے پنکھے سے وغیرہ, تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ حدیث کو اگر ہمیں پرکھنا ہے صحیح نسبت کے ساتھ تو وہ ہم مصطلح حدیثی کے ذریعے سے کرتے ہیں. لہٰذا مصطلح حدیث میں سمجھتا ہوں یہ زیادہ اہم بھی ہے اور دلچسپ بھی ہے, اور طلبہ کو اسے جو ہے واقف کرانا ضروری ہے تاکہ وہ صحیح اور ضعیف حدیث میں فرق کر سکیں. یہ چیزیں جو ہے بہت اہم. شیخ صاحب, یہاں جو کشمیر کے طلبہ ہیں چاہے وہ دینی مدارس میں پڑھتے ہیں یا کچھ طلبہ جو دوسری تعلیم پڑھتے ہیں, کوئی انجینئرنگ میں ہیں, کوئی ڈاکٹریٹ کر رہے ہیں, کوئی کسی اور شعبے میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں, ان سب کے لیے آپ کی طرف سے کیا میسیج ہوگی, کیا پیغام ہوگا ان کے لیے؟ میرا پیغام یہ ہے اور ان کی نصیحت ہے کہ وہ لوگ ذرا حدیث کی طرف دھیان دیں. حدیث ایسی چیز ہے کہ لوگوں کو اس میں بہت سارے مغالطات پیدا ہو گئے, کوئی ایک طرح سے اعتراض کر رہا ہے, کوئی دوسری طرح سے اعتراض کر رہا ہے, اور اس میں سب سے زیادہ جو منکرین حدیث ہمارے برصغیر ہی کی پیداوار ہے. لہذا طلبہ کو چاہیے کہ وہ منکرین حدیث کی کو سامنے رکھ کر کے جو ہے علم حدیث کو سیکھیں, اور یہ واضح ان پر ہو جائے گا کہ کس طرح سے جو لوگ حدیث کا انکار کرتے ہیں اور کس چیز کا انکار کرنا چاہیے اور کس چیز کا نہیں کرنا چاہیے. تو یہ تبھی ہوگا جب صحیح اور ضعیف احادیث کے درمیان جو ہے تمیز ہوگی, تب جا کر کے یہ چیزیں انشاءاللہ عمل میں آئیں گی. اور یہ اسی لیے محدثین نے جرح تعدیل کے قواعد, مصطلح حدیث کے قواعد, کے راوی کو پہچاننا, سند کو پہچاننا اور متن کو پہچاننا, اس طرح کی چیزیں جو ہے یہ اہم چیزیں ہیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم جس کو دین سمجھ رہے ہیں وہ دین ہی نہ ہو, جس کو ہم جو ہے بدعت سمجھ رہے ہیں وہ بدعت کے بجائے سنت ہو, تو اس طرح کی چیزیں مغالطے جو ہے ہو جاتے ہیں. تو اس طرح مغالطے سے بچنے کے لیے مصطلح حدیث اور جرح تعدیل کے جو علوم ہیں وہ انتہائی اہم ہیں, اور ان لوگوں نے ایسے نہیں کیا. انہوں نے جب یہ خرابیاں دیکھی کہ صحیح اور ضعیف میں خلط ملط ہو رہا ہے, تو تب ہی جا کر کے انہوں نے اس پر کام کیا ہے. خود امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جس کو پوری دنیا میں کیا امت اسلامیہ جو ہے اس پر اتفاق ہے, اجماع ہے کہ یہ صحیح کتاب ہے, یا مسلم کے بارے میں صحیح ہیں جو سب سے زیادہ حدیث صحیح ہیں. اس کی وجہ بھی کہ ایک کسی کا استاد جو ہے بن گیا سبب, اسحاق بن راوی نے کہا کلب جماعتم کتابا صحیحا مفردا, مستقل کوئی صحیح حدیث کتاب لکھ دیتے تو امام بخاری کہتے ہیں فوقع فی قلبی, تو میرے دل میں یہ بات ہوگی کہ میں یہ کام کر لوں گا. تو انہیں پھر ہمت باندھی اور ہمت کی اور یہ کام کیا, جبکہ امام مسلم رحمہ اللہ جو ہے ان کے شاگرد ان سے کہنے لگے کہ ہم بہت حدیثیں پڑھتے ہیں لیکن اس میں صحیح اور ضعیف جو ہے یہ سب آمیزش والا معاملہ ہے, اختلاط کا معاملہ ہے, غلط ملط ہے, تو اس لیے آپ جو ہے کوئی ایسا مجموعہ تیار کیجیے جو صحیح حدیث پر مبنی ہو, اس سے ہمارا وقت بھی بچے گا اور فائدہ زیادہ ہوگا. تو اس طرح سے پھر امام مسلم نے صحیح کتاب ترتیب دی. تو یہ ساری چیزیں بتا رہے ہیں ہمیں کہ حدیث کو ہم قاعدے سے پہچانیں, اور اس کے لیے ہم جرح تعدیل اور مصطلح حدیث کے قواعد کو جب پڑھیں گے تو اس طرح سے پھر ہمیں صحیح حدیث اور ضعیف حدیث کے درمیان پہچان ہوگی. اس لیے طلبہ کو چاہیے کہ وہ اس طرف توجہ دیں کہ صحیح حدیث کی پہچان کیسے ہوتی ہے اور
ضعیف حدیث کی پہچان کیسے ہوتی تب جا کر کے ہم صحیح، ورنہ پھر منکر حدیث کے جو ہے اس میں شامل ہو سکتے ہیں، یا جو کوئی حدیث کے خلاف تھوڑا سا بولنا شروع کر دیتا ہے وہ اسی کا موافق بن جاتا ہے، اس طرح سے وہ تمام فتنوں اور اس طرح کی چیزوں سے بچ سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دے اس طرح کرنے کی، ہمیں بھی توفیق دے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے ان تمام چیزوں کی طرف توجہ دینے کی جو ہے توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہمت دے اور ہم اس علم کو پڑھیں اور اس علم کو سمجھیں، اور اس علم کی اہمیت جو ہے سلف ضالین کی روشنی میں، اقوال کی روشنی میں سمجھیں، اور اس پر اللہ تعالیٰ ہمیں قائم اور دائم رکھے. یہ جو ہے میری طرف سے تمام اپنے شاگردوں کو بھی اور دوسرے لوگوں کو بھی نصیحت ہے، اور یہی جو ہے پیغام ہے. جزاک اللہ خیر. آپ کی باتوں سے یہ سامنے بات آئی کہ جو محدث ہیں وہ حدیث کے محافظ ہیں. بالکل. تو ناظرین کرام، یہ تھے ہمارے شیخ الحدیث مولانا محمد رمضان بٹ البزلوی صاحب المدنی. تو آج ان کو ہم نے یہاں تکلیف دی، یہ آئے، انہوں نے بہت ساری باتیں کی، آپ نے خود سنا، ان کی زندگی کا پورا خاکہ انہوں نے بتا دیا. لیکن اگلے پروگرام میں کسی اور دن ان کو پھر بلائیں گے، کیونکہ اصل موضوع ہمارا ابھی باقی ہے، وہ ہے علم حدیث. علم حدیث میں ان کا تخصص رہا ہے اور اس بارے میں مختلف پہلوؤں پہ بات کرنی ہے، لیکن وہ کسی اور دن. آج کا دن ہم یہیں آپ سے رخصت لیتے ہیں، اور اسی بات سے کہ انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی. فی امان اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. في الدنيا سلاما وظلال، أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يوم